बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत वाला है। ये FM 93 मीरपुर की आवाज़ है। मुझे महबूब काकड़वी कहते हैं। प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट के साथ हाजिर हूँ और आज मेरा साथ दे रही हैं। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ हिना एजाज FM 93 मीरपुर से प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट के साथ। जी हाँ, बिल्कुल। आप जानते हैं कि हर हफ्ते को शाम 6 बजे एक ख़ास प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट के नाम से होता है और इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ बड़े अहम मौज़ूआत पर बात किया करते हैं और हमारे प्रोग्राम में हर बार मेहमान होते हैं और उनके साथ बहुत सारी बातें होती हैं। सामने मोहतरम, रकावटों और चैलेंजेस का मुकाबला है वही कौम कर सकती है जिसमें इत्तेहाद हो और जो एक नज़रिया और सोच के साथ आगे बढ़ने का अज़म रखती हो। आज महंगाई पूरी दुनिया का मसला बन चुकी है, लेकिन पाकिस्तान में सख्त रवैये की वजह से महंगाई का जिन काबू से बाहर हो रहा है। इसके साथ सिक्योरिटी के मखदूश और गैर यकीनी सूरत हाल ने महंगाई में और भी इजाफा कर दिया है। इस सूरत हाल ने मुल्क की मईशत को पूरी तरह तबाह कर दिया है, जिसकी वजह से मुल्क में मायूसी छा रही है और पुरतशद्दद वाक़यात में भी इजाफा हो रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तानी कौम ये कैसे साबित कर सकती है कि वो महंगाई के चैलेंज का सामना करने और तबाह होती मुल्क की मईशत को संभाला दे सकती है। कौन से वो छोटे बड़े इक़दाम हैं जिन्हें उठाने से महंगाई पर काबू पाया जा सकता है और सिक्योरिटी की सूरत हाल को बेहतर बनाया जा सकता है। ये वो बातें हैं जिन पे आज हमारा पूरा प्रोग्राम होगा और आज हमारे प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट में हमारे जो मोअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी स्टूडियो तशरीफ़ लाए हैं, उनको हम अपने प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट में खुशामदीद कहते हुए सबसे पहले मुफ्ती मोहम्मद रवैस खान अयूबी साहब जो एक मजहबी स्कॉलर हैं और मक्का इस्लामिक यूनिवर्सिटी से फारुल तहसील हैं और यहाँ मीरपुर में ज़िला मुफ्ती रहे हैं, आजकल रिटायर्ड हो चुके हैं, और उनके साथ मुमताज़ समाजी रहनुमा और साबिक चेयरमैन मीरपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी जनाब चौधरी मोहम्मद हनीफ स्टूडियो तशरीफ लाए हैं, और उनके साथ माहिर माशियात जनाब प्रोफेसर आशिक हुसैन मीरपुर यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी से इनका ताल्लुक है, तशरीफ लाए हैं, और उनके साथ हमारे एक बड़ी प्यारी साथी और हमारे एक मुल्क की एक पहचान बनती जा रही है, सदफ बतूल हमारे साथ मौजूद हैं, नौजवानों के लिए मशर-ए-राह बनती जा रही हैं। बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत सी बात है और ये आज बड़ी खुशी की बात है कि सदफ हमारे साथ हैं। आज काफ़ी एक अरसा हो गया था कि ना प्रोग्राम्स हुए साथ में, तो आज मेरे ख्याल से बहुत अच्छी बात है कि मीरपुर टुनाइट प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं। तो मैं अपने तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट में खुशामदीद कहते हुए सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप हज़रात तशरीफ लाए और आज इंतहाई आम मौजू पर हम इस मौजू पर बात करने जा रहे हैं। हमारा मौजू भी बड़ा प्यारा है। बिल्कुल जी, कौम महंगाई के सामने पुरअज़म है, ये आज का हमारा टॉपिक है और इसी पे आज हम बात करेंगे। 8 बजे तक आपका और हमारा साथ रहेगा। अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं प्रोग्राम में सो मोस्ट वेलकम, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। कॉल करना चाहें तो उसके लिए आप हमारा नंबर डायल करेंगे जो कि है 927059 और मीरपुर का एरिया कोड है 05827। इसके अलावा आप लोग मैसेजेस के जरिए प्रोग्राम में शामिल होंगे और मैसेज करने का तरीका बहुत ही आसान सा है। अपने मोबाइल के राइट न्यू मैसेज ऑप्शन पर जाकर 93 लिखें, उसके बाद अपना नाम लिखें, अपना मैसेज लिखें और उस मैसेज को सेंड कर दें 4471 पर, यानी कि 4471 पर। इसके अलावा फेसबुक पर ज्वाइन कर सकते हैं वो लिसनर जो कि हमें सुन रहे हैं फेसबुक पर। सो मैं एड्रेस भी बता देती हूँ, साथ ही साथ आपको बताती हूँ कि फेसबुक पर आप किस तरह से कमेंट करेंगे। www.facebook.com/FM93 मीरपुर पर आप हमें ज्वाइन करेंगे और कमेंट कर सकते हैं FM 93 मीरपुर के पेज पर। इसके अलावा हमारी एक वेबसाइट है जिस पर लाइव आप हमें सुन सकते हैं, www.fm93mirpur.com पर आप हमें लाइव सुनेंगे। जी हाँ, बिल्कुल। बड़ी तफसील के साथ इन्होंने आपको बता दिया। आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, हमें SMS कीजिए, फेसबुक पर कमेंट्स भेजिए, सवाल भेजिए। हमारा जो पैनल है आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा पैनल है और बहुत से हवालों से इनके साथ बातचीत होगी। तो अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, वक्त मिला लीजिए 6:11 और 10 सेकंड हुआ चाहते हैं। सामने मोहतरम, आप प्रोग्राम सुनने जा रहे हैं मीरपुर टुनाइट और मौजू है कौम महंगाई के सामने पुरअज़म। महंगाई, जैसे कि मैंने पहले अर्ज किया कि आज पूरी दुनिया का एक मसला बन चुका है और सारी दुनिया परेशान है, लेकिन पाकिस्तान में हालात जिस तरह के हैं आपके सामने हैं। इसी पर हम सबसे पहले अपने मौजूद मेहमान जनाब चौधरी मोहम्मद हनीफ जो एक समाजी रहनुमा हैं, इनसे सिलसिला गुफ्तगू शुरू करते हैं। चौधरी साहब, आप हमें हमारे सामीन को ये बताइए कि आज पाकिस्तान में ये जो महंगाई है इसकी क्या वजूहात हैं, क्या मसाइल हैं जिनकी वजह से ये महंगाई आज आसमान की बुलंदियों को छू रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
काकड़वी साहब, बहुत मेहरबानी, आपने मौका फराहम किया। गुजारिश करूं कि महंगाई सिर्फ पाकिस्तान का नहीं, एक बैनुल-अक़वामी मसला बन चुका हुआ है और टुडे द वर्ल्ड हैज बिकम ए ग्लोबल विलेज। दुनिया आज जो है वो एक ग्लोबल विलेज, जी ग्लोबल विलेज बन चुके हैं। उसके असरात जो यूरोप से शुरू होंगे या अमेरिका से या फार ईस्ट से शुरू होंगे तो वो पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लेंगे। तो मैं समझता हूँ कि इस मौजूदा हालात में हम काफ़ी हद तक महंगाई पे कंट्रोल कर सकते हैं, चूँकि प्रोफेसर साहब भी तशरीफ़ रखते हैं, वो इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं। सप्लाई एंड डिमांड एक सीधी सी बात होती है, जब चीज़ों की सप्लाई ज़्यादा होगी, डिमांड कम होगी, तो महंगाई खुद ब खुद नीचे आएगी। सप्लाई एंड डिमांड का एक फार्मूला है इकोनॉमिक्स का। अगर सप्लाई हम ज़्यादा देंगे, चाहे वो डेली यूज़ की चीज़ें, चाहे हमारे इस्तेमाल की चीज़ें, क्लोथिंग है या फूड है या कोई और उस तरह की चीज़ है, तो उसमें रेट खुद ब खुद नीचे आएंगे। एक वजूहात क्या है, बुनियादी तौर पर वजूहात क्या है? किन वजूहात ने कहा है कि एक तो मैंने डिमांड ज्यादा होगी तो उसकी ज़्यादा, एक तो मैंने वजह बयान की है कि इंटरनेशनल रिसेशन है, एक पूरी दुनिया में कसाद बाजारी है, उस कसाद बाजारी की लपेट में हम भी हैं और बदकिस्मती से हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो बहुत ज्यादा है जी। हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो इतनी नहीं है जितनी हमारी इंपोर्ट्स हैं। विद द रिजल्ट हमारी करेंसी जो है वो नीचे जा रही है और करेंसी नीचे जाने से महंगाई खुद ब खुद बढ़ती है। उसकी महंगाई की एक वजह यह है। दूसरा ये है कि हम कुछ, मैं तइशात लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करूंगा, मुझे माफ़ करेंगे आप भी और सामीन भी, कि हम कुछ बहुत सारी हम बहुत सारी चीज़ें यानी जो छोड़ सकते हैं, एसेशन जिनके बगैर भी गुजारा हो सकता है, उनको छोड़ने के लिए हम ज़हनी तौर पर तैयार नहीं है। मैं तइशात नहीं कहूँगा, हम गुजारना चाहते हैं उसको हम छोड़ने के लिए उसको छोड़ने के लिए एज अ नेशन, मैंने एसल कौम, हम छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। प्रोफेसर, अगला सवाल मेरा आपसे है, मुझे बताइए सर कि पाकिस्तान में जो गैर यकीनी सिक्योरिटी की सूरत हाल है और उसकी वजह से जो कारोबारी कम्युनिटी है अपने कारोबार को मुल्क से बाहर मुंतकिल कर रही है, जैसे चीन है या बांग्लादेश है या दूसरे इस तरह के मालिक में वो अपने कारोबार को लेके जा रहे हैं, इससे आप क्या समझते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है और इसके क्या असरात मुरतब होंगे आगे चल के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे बहुत खुशी हुई कि बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है ना आज हमारे लिए चुना गया है और ये एक ऐसा इशू है कि जिसमें न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड, डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्रीज सारे इसमें शामिल हो गए हैं और ये महंगाई का मसला पूरी दुनिया का मसला बन गया है। और जिन ममालिक को हम देखते थे कि पहले बड़ी शाना ज़िंदगी बसर कर रहे थे, जिस तरह अमेरिका, कनाडा और बरतानिया, और ये ममालिक आज वहाँ पे भी देखें कि महंगाई की वजह से लोग वहाँ पे भी एक मुश्किल सूरत हाल का सामना है, महंगाई वहाँ पे भी बढ़ती चली जा रही है। जो आपने क्वेश्चन किया है कि जो है ना पाकिस्तान के वाले से जो यहाँ से इन्वेस्टर दूसरे मुल्क में जा रहे हैं, उसकी बड़ी रीज़न ये है कि पाकिस्तान में चूँकि सिक्योरिटी की सूरत हाल सही नहीं है और लोग किसी भी माशी तरक्की के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी है कि वहाँ पे सियासी तौर पर इस्तेकाम हो, वहाँ पे माशी तौर पर इस्तेकाम हो, लोग दिन रात डे एंड नाइट शिफ्टिंग के मुताबिक मजदूर सही तरीके से अपना काम कर सकें, वहाँ पे किसी किस्म का फियर ना हो और किसी किस्म की दहशत गर्दी का उनको अंदेशा ना हो। तो ये वो तमाम मामलात हैं जिसमें जो है ना आज चूँकि पाकिस्तान एक दहशत गर्दी की जंग लड़ रहा है, तो इस वाले से इसके बड़े मतलब पाकिस्तान में बड़े नेगेटिव असरात हैं, जिसकी वजह से ख़ास तौर पर जो हमारे कारोबारी तबका है वो इससे काफ़ी नालायक है। एक तो ये वजह है, दूसरा जो है ना यहाँ पे चूँकि सिक्योरिटी की सूरत हाल के साथ साथ हमारे यहाँ पावर जो है ना सबसे बड़ा मसला है। अगर आप देखें चाइना में इस वक्त पावर बहुत सस्ती है और भी जब सावधान पावर सेक्टर जब तक स्ट्रांग नहीं होगा, आप बिजली लोगों को, आज मैंने मुख्तलिफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों का जब फैक्ट्रीज का दौरा किया तो वहाँ पे सिर्फ इस वजह से वो फैक्ट्रियाँ बंद थी कि वहाँ पे वो कहते हैं जी हमें जो है ना बिजली प्रॉपर तरीके से मिलती, हमें गैस नहीं मिलती, जब तक पावर नहीं होगी हम कैसे इन फैक्ट्रियों को चला सकते हैं। तो इन तमाम ये जो सूरत हाल है दहशत गर्दी की या पावर जनरेशन के वाले से, ये बहुत बड़े मसले हैं पाकिस्तान का। अगर इनको मसलों को हल कर दिया जाए, और मैं आपको एक खुशाइन बात बताऊं कि पाकिस्तान ने बड़े बड़े चैलेंजेस का सामना किया है और ये भी एक बड़ा चैलेंज है। और मैं समझता हूँ इंशाल्लाह नियर फ्यूचर पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट जो है ना पॉलिसीज हैं जिसमें पावर जनरेशन का एक बड़ा मसला, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने भी बड़ी जो है ना वो आपने जो अहकाम जारी किए हैं कि जो है ना पावर के वाले से बड़े अहकाम किए जा रहे हैं।
اور دوسرے خاص طور پر دہشت گردی کے حوالے سے بھی پاکستان نے اپنی پالیسیز کے اوپر جو ہے نا وہ نظر ثانی کر رہے ہیں تاکہ یہاں پہ پرامن ماحول ہو اور تمام انویسٹر جو ہے نا وہ صحیح طریقے سے پرامن طریقے سے اپنی جو ہے نا وہ اپنی فیکٹریاں لگا سکیں اور جو ہی حالات بہتر ہوں گے. اور میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ ہمارا یہ جو مہنگائی کا مسئلہ یہ انشاءاللہ ضرور حل ہوگا. جی بالکل. اور یعنی اگر بات کریں ہم 1947 کی جب پاکستان آزاد ہوا تھا اس وقت بھی دیکھا جائے یعنی آزاد ہونے سے پہلے بھی بہت سی مشکلات کا پاکستان کو اور پاکستان کے لوگوں کو سامنا تھا, اور جب پاکستان آزاد ہو گیا اس کے بعد بھی اگر دیکھا جائے تو بے شمار مسائل تھے جن میں مہاجرین کا مسئلہ تھا یا اس کے علاوہ اور بھی بہت سے مسائل تھے. ان سے بھی پاکستان کی قوم نے بہت بہادری کے ساتھ مقابلہ کیا, ان تمام مسائل سے نکل کے اور آہستہ آہستہ پروگریس کی جانب موو کیا. تو اب بھی اگر مہنگائی ہے, غربت ہے, تو میرے خیال سے اس سے بھی آہستہ آہستہ نکل ہی جائے گی اگر ہم میانہ روی اختیار کریں گے اور ہر چیز کو بیلنس لیں گے. یعنی اگر ہم ہر چیز میں زندگی کا ہر شعبہ ہے ہر پہلو پر اگر ہم نظر ڈالیں اور اس میں میانہ روی اختیار کریں تو میرے خیال سے آہستہ آہستہ ہم تمام مسائل سے نکل سکتے ہیں. پروفیسر ہاں جی بالکل ایسا ہی ہے, بالکل میانہ روی اختیار کرنے سے معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں. پر پروفیسر عاشق حسین صاحب آپ سے ہی میرا اگلا سوال ہے, کیونکہ آپ نے اپنی گفتگو کے دوران پاور سیکٹر کے حوالے سے بات کی کہ بہت کمزور ہو چکا ہے. اب جو سرمایہ دار پاکستان میں سرمایہ کاری کرتے ہیں اور فیکٹریاں لگاتے ہیں, کارخانے لگاتے ہیں, ان کو گیس نہیں مل رہی, ان کو بجلی نہیں مل رہی, جس کی وجہ سے ان کی پیداوار متاثر ہو رہی ہے اور اس لیے وہ اپنی فیکٹریوں کو کارخانوں کو جو وہ دوسرے ممالک میں منتقل کر رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو گیس اور بجلی کا مسئلہ ہے پاکستان میں اس کی بنیادی وجہ کیا ہے, یعنی کہ اس کی کمی کیا آ گئی اور پھر اس سے نکلنے کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ بہت خوبصورت سوال کیا آپ نے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنے پاور جنریشن کے وسائل ہمارے ملک میں ہیں شاید ہی کسی ملک میں اتنا مطلب وسائل ہوں. اللہ تعالیٰ نے اتنے پاکستان کو اتنی بڑی نعمتوں سے نوازا ہے. اس میں سب سے بہت امپورٹنٹ جو ہے نا ہمارے لیے نعمت ہے وہ پانی ہے. اور ہمارے جو ہے نا وہ دریاؤں میں ایک سارا سال بہتا ہوا وہ پانی ہمیں دستیاب ہے. اس کے علاوہ کوئلہ آپ دیکھیں کہ کوئٹہ میں کوئلہ کے کتنے بڑے بڑے ذخائر ہیں. اس کے علاوہ بھی جو ہے نا وسائل کی ہمارے ملک میں کمی نہیں ہے. اگر صحیح طریقے سے منصوبہ بندی کی جائے تو صرف ہزاروں کے حساب سے میگا واٹ بجلی حالی کوئلہ سے ہم پیدا کر سکتے ہیں. اور یہ آپ مظفر آباد دیکھیں, حکومت نے پاور پروجیکٹ شروع کیا ہوا ہے. اس کے آگے بھی مزید جو ہے نا چھوٹے چھوٹے منی پلانٹس لگائے جا سکتے ہیں. پاور جنریشن کے کافی منصوبے لگ سکتے ہیں, ہو سکتے ہیں, اور جس کی وجہ سے ہماری پاور کا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. ہمیں جو ہے نا وہ 18-20 ہزار ہمیں جو ہے نا وہ پیداوار درکار ہے. اور جبکہ ہمارا جو پوٹینشیل ہے یہ مور دین 40 جو ہے نا وہ 1000 میگا واٹ کے حوالے سے ہماری پوٹینشیل موجود ہے. اگر یہ صحیح طریقے سے ان وسائل کو یوٹیلائز کریں تو کوئی بڑا مسئلہ جو ہے نا وہ نہیں ہے. اس کے علاوہ گیس ہمارے ملک میں دستیاب ہے اور ہمارے پڑوسی ممالک جہاں پہ ہمارے گیس سپلائی کرنے کے لیے وہ تیار ہیں. یہ بھی مسئلہ ہمارے لیے کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. اور اگر ان اپنے وسائل کو صحیح طریقے سے جو ہے نا آزاد کشمیر میں دیکھیں کتنے جو ہے نا ایریاز کے اوپر جو ہے نا ہمارے منی ڈیم بن سکتے ہیں. یہ میرپور کا ایک ڈیم بننے سے جو ہے نا 1000 سے زیادہ میگا واٹ ہم بجلی پروڈیوس کر سکتے ہیں. تو اس طرح کے کئی ڈیم جو ہے نا انڈیا نے اپنے جو ہے نا کئی مختلف جگہوں کے اوپر ڈیمز بنائے ہیں اور انہوں نے پاور جنریشن کا مسئلہ اپنا حل کر لیا ہے. اور پاکستان کی گورنمنٹ بھی اس کے اوپر اب سیریس توجہ دے رہی ہے کہ جو ہے نا وہ ڈیمز بنائے جائیں اور اس طرح کے منصوبے شروع کیے جائیں تاکہ ملک کے اندر یہ پاور جنریشن کا مسئلہ یہ حل ہو سکے. جو ہے نا تو یہ کوئی بڑا جو ہے نا بہت بڑا ایشو نہیں ہے اگر حکومت صحیح طریقے سے اس کو ٹیک اوور کرے اور ہم ان مسائل کے اوپر آسانی سے قابو پا سکتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا پہلے کیوں نہیں ہوا اور اس وقت کیوں نہیں ہو رہا, اور کیا توقع ہے کہ مستقبل قریب میں کوئی اس طرح کے پروجیکٹ شروع ہو سکیں گے؟ یہ وجہ کیا ہے؟ غفلت ہے یا سرمایہ کی کمی ہے, وسائل کی کمی ہے؟ نہ وسائل کی کمی ہے نہ سرمایہ کی کمی ہے. پاکستان ماشاءاللہ ہر لحاظ سے معدنی لحاظ سے ہر لحاظ سے مالا مال ہے. صرف گورنمنٹ کی ول کی ضرورت ہے. آج یہ گورنمنٹ فیصلہ کر لے کہ ہم نے کولابا ڈیم یا باقی ڈیم ہم نے بنانے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے نا یہ کوئی ایسا بڑا مسئلہ پاور جنریشن کے حوالے سے جو ہے نا یہ. تو اس کے حوالے سے اگر مجھے آپ اجازت دیں تو میں تھوڑا سا جو ہے نا وہ اس کا کوئی جو آپ نے مہنگائی کا مسئلہ یہاں پہ بتایا تو اس کو میں اگر مجھے اسلامک پرسپیکٹو میں بتانے کی جو ہے نا اجازت دی جائے تو میں اس کے تھوڑا ہسٹری طرف جانا چاہ رہا ہوں اگر مجھے اجازت. چونکہ مفتی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میں نے آپ سے 3-4 بات پوچھی. اگلا سوال میرا مفتی صاحب سے ہی تھا کہ بھائی مصطفیٰ قبلہ یہ آپ ارشاد فرمائیں کہ ہمارے ہاں آج یوں تو جیسا کہ میں نے بھی عرض کیا, چیئرمین صاحب نے بھی عرض کیا کہ بھائی یہ مہنگائی آج پوری دنیا کا مسئلہ بن چکا ہے اور بالخصوص پاکستان میں چونکہ انکم آمدنی کا سلسلہ بھی محدود ہے اس لیے عام شخص کی ایک عام جو لیبر بندہ ہے اس کے لیے بہت مشکل ہو رہی ہے. تو آپ کے نزدیک آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی وجوہات کیا ہیں اور یہ جن کب قابو ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
FM 93 کا شکریہ کہ انہوں نے ہمیں اس پروگرام میں مدعو کیا. جناب چودھری محمد حنیف صاحب, چودھری عاشق صاحب نے بہت خوبصورت باتیں بیان فرمائی ہیں. دیکھیے میرے ارد گرد اکنامکس کے ماہرین اور معاشیات بیٹھے ہوئے ہیں, ان سب کو علم ہے اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ اکنامکس والوں نے انسانی زندگی کی ضروریات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے. جی, ضروریات, حاجات اور تعیشات. اب ضروریات جو ہیں, ضروریات زندگی میری اور ہیں, آپ کی اور ہیں, ان کی اور ہیں, ان کی اور ہیں, پھر اس کے بعد حاجات ہیں, اس کے بعد تعیشات ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کو 1947 کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح مرحوم کے بعد کوئی صحیح پالیسی میکر گورنمنٹ نہیں ملی, جس کے بوئے ہوئے فتنے آج تک ہم بھگتتے آ رہے ہیں. اور اب تو عالمی جن ہے یہ مہنگائی کا. تو یاد رکھیے کہ جب تک تعیشات کو ختم نہیں کیا جائے گا اس وقت تک مہنگائی کو گلوبل ولیج کی حیثیت سے کیا نا, وہ آپ یہ دیکھ لیجئے برطانیہ ہم سے زیادہ امیر ہے مگر ان کے وزراء اعظم کی کیفیت کیا ہے. امریکہ کو آپ دیکھ لیں کہ وائٹ ہاؤس کے اخراجات کتنے ہیں, تو ہمارے سب سے زیادہ اخراجات جو ہیں وہ ہمارے حکمران طبقے کے ہیں. اگرچہ یہ بات ریڈیو والوں کے مزاج کے خلاف ہو مجھے نہیں معلوم, لیکن بات یہ ہے کہ جتنا خرچہ ہمارا پارلیمنٹ, سینٹ, وزراء اور ان کے پروٹوکولز پر ہوتا ہے, اگر اسی خرچے کو کنٹرول کر لیا جائے تو مہنگائی کا جن جو ہے وہ دور ہو سکتا ہے. دوسری بات یہ کہ وسائل معیشت سے فائدہ اٹھانا. جی, وسائل سے فائدہ بھی حکمت عملی سے اٹھایا جا سکتا ہے, جیسے انہوں نے فرمایا. اب آپ دیکھ لیجئے کہ ہمارے ملک میں یہ جو جیم سٹون ہے, پتھروں کی ہمارے بے شمار قیمتی پتھر موجود ہیں, جنگلات ہیں ہمارے پاس, نہریں ہیں, دریا ہیں, چشمے ہیں, افرادی قوت ہے ہمارے پاس, اس کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز نہیں کیا جاتا. اور یہ ہماری ان پالیسیوں کا نتیجہ ہے جس میں اقربا پروری, رشوت اور کرپشن ہے. اگر یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں تو پاکستان میں یہ مہنگائی نہیں ہے. اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے بشرطے کہ وہ جو 40-50 ارب روپیہ ہمارا کرپشن اور بے ایمانی کی نظر ہو جاتا ہے, اس کو بچایا جائے تو یہ ساری چیزیں نیچے آ سکتی ہیں. صحیح, ٹھیک. اور قرآن کریم نے ایک ہی بات کی ہے, حدیث میں بھی آتا ہے کہ اسراف سے بچو. جی, اسراف کیا ہے کہ اگر آپ نہر کے کنارے پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ پانی فالتو مت خرچ کریں. جی, قرآن میں ارشاد ہے لا تبسط یدک کل البسط, اپنی جو چادر ہے اس سے بڑھ کے اپنے پاؤں مت پھیلاؤ, اور کنجوسی سے بھی گریز کرو. وابتغ بین ذالک سبیلا, درمیانی راہ اختیار کرو. جی, اب جب آپ درمیانی راہ اختیار نہیں کریں گے تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ آپ کی ضروریات اور حاجات بڑھتی چلی جائیں گی. اور جب حاجات ضروریات بڑھتی چلی جائیں گی, جیسے محترم چودھری صاحب نے فرمایا کہ طلب و رسد کا اصول پوری دنیا میں ہے کہ جب طلب زیادہ ہو رسد کم ہو تو مہنگائی بڑھتی ہے, اور جب رسد زیادہ ہو طلب کم ہو تو وہ چیزیں سستی ہو جاتی ہیں. بالکل. تو ابھی انہوں نے فرمایا کارخانے بند, بجلی بند, گیس بند. جب کارخانے بند ہو گئے تو ایکسپورٹ ختم ہو جائے گی, امپورٹ پر انحصار کرنا پڑے گا. جب امپورٹ پہ انحصار کریں گے تو آپ کا زر مبادلہ خرچ ہوگا, اور جب زر مبادلہ خرچ ہوگا تو مہنگائی آسمانوں کو جائے گی. جی بالکل. تو اس لیے اسلامی نقطۂ نظر سے توسط جو ہے, درمیانہ رستہ اختیار کرنا, یہی اس کا حل ہے, اور اس کے لیے گورنمنٹ پالیسیاں بنا سکتی ہے. بہت پیاری بات کہ حکومت گورنمنٹ جو ہے وہ پالیسی بنا سکتی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ملک کے ماہر معاشیات جناب ڈاکٹر اشفاق حسن خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. انہیں پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر اشفاق حسن خان, السلام علیکم. وعلیکم السلام. FM 93 میر پر کے ساتھ بات کرنے کا بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ اللہ کا فضل. آج پروگرام میر پر ٹونائٹ میں ہماری جو گفتگو کا موضوع ہے قوم مہنگائی کے سامنے پرعزم, اور اس پر ہم بات کر رہے ہیں. ہمارے پینل میں مختلف حضرات موجود ہیں. جو مذہبی نقطہ نظر ہے بیان کرنے کے لیے مفتی محمد روایز خان ایوبی موجود ہیں, اور شعبہ معاشیات میر پر یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے پروفیسر عاشق حسین بھی موجود ہیں. آپ سے سر ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے تب سے لے کے آج تک اس حوالے سے مہنگائی پر قابو پانے کے حوالے سے کس طرح کی امپروومنٹس ہوئی ہیں؟ دیکھیں, اگر پاکستان کی 64 سال کی تاریخ دیکھیں تو پاکستان بہت سارے مراحل سے گزرے ہیں.
کبھی بوم پیریڈ بھی دیکھا ہے, کبھی ڈپریشن بھی دیکھا ہے جی. اور یہ ہر دنیا کی ہر معیشت میں ہوتا ہے جی. کہ کبھی معیشت میں تیزی آتی ہے, کبھی وہ مصیبت کا شکار ہو جاتا ہے جی. تو ہم بھی اسی طریقے سے گزرے ہیں جی. کوئی ایسا پیریڈ آیا جس میں 8-10 سال تک بڑے ٹھیک ٹھاک معیشت رہی, پھر تھوڑی سی مشکلات آ گئی مختلف وجوہات کی وجہ بنا پہ, پھر تھوڑی ٹھیک ہو گئی, پھر جیسے آج کل ذرا ہم پریشان ہیں جی. لیکن ہمیں ایسے گھبرانا نہیں چاہیے جی. کیونکہ اس قسم کے مواقع ہم بہت آتے رہے ہیں ان دا پاسٹ آلسو. جی جی. تو یہ انشاءاللہ آگے چل کے یہ ٹھیک بھی ہو جائے گا. آپ نے جہاں تک مہنگائی کا ذکر کیا ہے, دیکھیں پاکستان ایک ایسا ملک ہے جی. جو 64 سال میں اگر ہسٹری دیکھیں تو بہت لمبے پیریڈ تک جی یہ ایک لو انفلیشن کنٹری رہا تھا, یعنی مہنگائی یہاں پر باقی دنیا کے مقابلے میں بہت کم رہی ہے جی. اور یہ چند وجوہات کی بنا پہ کبھی کبھی اسپائک آ جاتا ہے پرائز بڑھنے کا. جیسے اگر آپ ہسٹوریکلی دیکھیں تو 73-74 میں جب دنیا میں عالم عرب اور اسرائیل کی جنگ کے بعد تیل پہ امبارگو لگا دیا گیا تھا باہر میں, آئل کی پرائسز انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھ گئی, اس کی وجہ سے پاکستان میں بھی اس کے اثرات ہوئے. تو انفلیشن کوئی 25%-26% پہ چلا گیا تھا, پھر اس کے بعد ٹھیک ہو گیا. اسی طریقے سے مختلف ایسے پیریڈ آئے کہ کبھی اوپر چلا جاتا ہے, کبھی پھر نیچے آ جاتا ہے. تو یہ جو آج ہم جس پیریڈ سے گزر رہے ہیں, یہ شاید ہماری ہسٹری میں یہ پہلا ایسا موقع ہے کہ اتنے لمبے مدت تک ہم ہائی انفلیشن رجیم میں رہ رہے ہیں. جی جی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے چیزیں اکٹھی ہو گئی ہیں. جی. اس وقت دنیا ایک عالمی معاشی بحران سے گزر رہا ہے. صحیح. تیل کی پرائسز بڑھی ہیں, جی. فوڈ کی پرائسز دنیا میں بڑھی ہیں. تو پاکستان کوئی واحد ملک نہیں ہے جہاں پر یہ افراط زر کی شرح بڑھی ہوئی ہے. جی. بہت سارے اور ممالک ہیں. جی. پھر یہ ہے کہ کچھ ہماری پالیسیز رہی ہے, ہم اننیسیسری بہت زیادہ سپورٹ پرائس آف ویٹ وغیرہ بڑھا دیتے ہیں, گندم کی قیمتیں بڑھا دی. جب آپ گندم کی قیمتیں بڑھاتے ہیں, دودھ والا دودھ کی قیمت بڑھاتا ہے, آپ اسے پوچھیں کہ جی آپ نے کیوں بڑھا دیا, وہ آپ سے کہے گا جی آٹا مہنگا ہو گیا. جی. ہر شخص پہ قیمتیں بڑھاتا ہے. لیکن یہ پچھلے اس میں چند سالوں میں کئی چیزیں, ملک کے اندر کے حالات, یہاں سیلاب کی تباہی بربادی, کچھ ہم بینکوں سے زیادہ بورو کر رہے ہیں اسٹیٹ بینک سے, کچھ عالمی بحران کی وجہ سے, یہ سب ملا کر آپ دیکھیں کہ پچھلے 4-4.5 سالوں سے ہماری انفلیشن جو ہے وہ پاکستان کے ہسٹوریکل لیول کے مقابلے میں بلند سطح پہ رہی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے نا جی کہ آپ جو سرمایہ دار ہیں وہ اپنے کارخانے, اپنی فیکٹریاں ہیں وہ دوسرے ممالک میں منتقل کر رہے ہیں, جیسے بنگلہ دیش میں, چائنا میں, تو اس طرح پاکستان میں بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے. تو پھر یہ کیسے حالات سنبھلیں گے, یا کب تک آپ توقع کرتے ہیں کہ حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, اگر ہم اکنامکس کو اگر ہم اپنے ایک سینٹر اسٹیج پہ لے کر آئیں جی, اور حکومت اپنا قبلہ ذرا سیاست سے الگ کر کے اگر اکانومی کی طرف توجہ دے دے جی, تو یہ حالات ابھی بھی بہتر ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ہے کہ اکانومی ہمارے فوکس میں نہیں ہے جی, ساری دنیا کی ساری چیزیں فوکس میں, اکانومی نہیں ہے جی, تو اس کی وجہ سے یہ مشکلات میں اضافہ ہوتا چلا گیا. اور جو بزنس مین ہے ظاہر سی بات ہے وہ کوئی یہاں پر جان دینے کے لیے تو نہیں کاروبار کر رہا ہے. جی جی, اس کو اپنے لائف کی سیکورٹی بھی چاہیے, صحیح, کچھ بجلی کے بل کو ملتے رہے, گیس بھی ملتے رہے, تاکہ ان کے کارخانے بھی چلتے رہیں. جی جی, بالکل صحیح. لیکن اگر ان تمام چیزوں پہ کرائسس آ جائے گا تو وہ کیا کرے اپنی فیکٹری کو لے کر؟ اس سے بھی دنیا میں زندہ رہنا ہے, کاروبار کر رہا ہے, اس کا ایک نام ہے دنیا میں, اس نے اپنے ایک مارکیٹ بنایا ہوا ہے ایکسپورٹ کے حوالے سے. اگر وہ ٹائم پہ نہیں بھیج سکے گا تو وہ اس کی کریڈیبلٹی ختم ہوگی. صحیح ہے, صحیح. حالات اچھے بھی ہو جائے پاکستان میں تو پھر بھی لوگ اس سے مال نہیں لیں گے. یار اس کا تو کوئی پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کب مال دے گا کبھی نہیں دے گا. جی جی جی, صحیح. جو کریڈیبلٹی اسٹیبلش ہوتی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑے ٹائم لگتے ہیں اس میں. تو یہ لوگ نہیں چاہتے ہیں کہ جی ہماری کریڈیبلٹی خراب ہو جائے. یہ ہم ایک ٹیمپرری فیز سے گزر رہے ہیں پاکستان میں, جو حالات ہیں ٹیمپرری ہے میں سمجھتا ہوں, یہ پھر ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب, کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا عرصہ اس میں لگے گا, یا پاکستان کبھی خود انحصاری کی طرف بڑھے گا بھی؟ دیکھیں, اگر ہم فرض کر لیں کہ آج ہم توجہ دیں اکانومی کی طرف میں, ایک اچھی سی ٹیم ہو آپ کے پاس, جی, 4-5-6 لوگوں کی جو ویل نیٹ ہو, اور ان کو پاکستان کے معاشی مسائل کا بالکل پتہ ہو,
اور حکومت بھی اس کو پیچھے کھڑی ہوئی ہو اور حکومت فائنینشیل ڈسپلن کی طرف جا رہی ہو. جی جی ٹھیک ہے نا, یہ بہت بڑے اف جو ہے یہ فائنینشیل ڈسپلن کا ہے. صحیح ہے. اگر وہ ڈسپلن بھی مینٹین کرے, اچھی ٹیم لائے, اکانومی کو اپنے سینٹر اسٹیج پہ لائے پالیسی میکنگ میں, تو میں سمجھتا ہوں کہ 3-3.5 سال میں حالات ہم پھر اس کو بدلنے میں کامیاب ہو جائیں. 3-3.5 سال میں حالات بدل سکتے ہیں. اس سے کم نہیں ہے. اس وقت دنیا کے بیسٹ برین کو لا کے بٹھا دے, کہیں کہ جی کل آپ اکانومی کو صحیح کرتے کہ یہ کوئی الیکٹرک بلب تو نہیں ہے. صحیح کیا تو روشنی ہو گئی, آف کیا تو اندھیرا ہو گیا. لیکن محترم کیا پاکستان میں اس طرح کے لوگ موجود ہیں جن پر یہ ٹیم بن سکتی ہے؟ 100% ہے. تو پھر کیا وجہ ہے کہ ان کو آج نظر انداز کیوں کیا جا رہا ہے؟ حکومت کیوں ایسا کر رہی ہے آپ کے خیال میں؟ یہ تو حکومت ہی جانے نا بھائی. وجہ آپ کیا اندازہ کیا کرتے ہیں آپ؟ میں ان کے ذہن کو تو نہیں ریڈ کرتا. نہیں, وہ تو آپ کیا اندازہ کیا کرتے ہیں, کیا ان کے مقاصد ہو سکتے ہیں ان کے؟ میں دیکھیں, کسی کے مقاصد پہ ڈاؤٹ کرنا تو میں تو نہیں کہہ سکتا ان کے دل میں کیا چیز ہے, لیکن صرف یہ ہے کہ میری پرائرٹی کیا ہے. جی, اگر میری پرائرٹی سیاست ہے تو میں اس طرح کے لوگوں کو لاؤں گا. صحیح ہے. اگر میری پرائرٹی اکنامکس ہے تو میں پھر اسی حساب سے لاؤں گا لوگوں کو. جی جی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اکنامکس پرائرٹی نہیں رہی ہے, جس کی وجہ سے اچھے لوگ بھی نہیں لے کر آئے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب, آپ نے ہمارے ساتھ بات کی, FM 93 میرے کے ساتھ بات کرنے کا بہت شکریہ. تھینک یو جی. ڈاکٹر اشفاق حسن خان ماہر معاشیات ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے, بڑی پیاری باتیں ان کی. کیا کہیں گے پروفیسر صاحب, ڈاکٹر صاحب کی گفتگو پر آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ ڈاکٹر صاحب نے بہت خوبصورت باتیں کی ہیں ہماری اکانومی کو بہتر بنانے کے لیے. افضل ہے جو جب تک ایک ماہرین کی ٹیم جب تک یہ ترتیب نہیں پائے گی اس وقت تک یہ معاملات آگے بڑھنا مجھے لگتا ہے خاصا مشکل ہے. اور پاکستان میں بتاؤں کہ ہمارے بے شمار پاکستان کے اندر ایسے ادارے موجود ہیں جو کہ اکانومسٹ پروڈیوس کر رہے ہیں جنہوں نے اکنامکس میں بڑا نام کمایا ہے. اور اگر جس طرح ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ اگر ان کو ان کے لحاظ سے کوئی ترتیب دیا جائے اور ان کی پالیسیز ان کو امپلیمنٹ کیا جائے تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی مہنگائی یہ پرابلم اتنا بڑا کوئی مسئلہ ہے جو ہے. تو جی لسنرز, آپ بھی جوائن کر سکتے ہیں. ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے قوم مہنگائی کے سامنے پرعزم, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, آپ کے کیا پوائنٹ آف ویو ہیں, ضرور شیئر کیجیے. لائیو کالز آپ کے لیے جا رہی ہیں, آپ کال کر سکتے ہیں 927059 پر. میرپور کا یہ کوڈ ہے 05827. جی صدف, آپ کیا کہیں گی آج کے ٹاپک کے بارے میں؟ السلام علیکم پاکستان. تھینک یو سو مچ ہینا, اور تھینک یو سو مچ 93 FM. بہت دفعہ مائک پہ بولنے کا موقع ملتا ہے, لیکن آج 93 نے جس لحاظ سے موقع دیا ایسا موقع بہت ہی کم ملتا ہے, کیونکہ ہم لوگ آج پتہ ہے کہ ہم لوگ بولتے رہتے ہیں, بہت کچھ بولتے ہیں, لیکن لسنرز کو سنتے ہیں. لیکن آج جو ہے آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا, اور اسپیشلی میرے جو ایک بہت ہی خوبصورت قسم کے 2 آرجز ہیں, انہوں نے مجھے موقع دیا کہ میں آج بیٹھوں ان کے ساتھ, اور وہ ایک قسم کا کیا کہتے ہیں انٹرویو کہہ لیں اس کو, انٹرویو لینے بیٹھ گئے ہیں میرا. تو جناب آج کا جو ٹاپک ہے بڑا ہی زبردست ہے. Coming towards the topic, a true nation can rise above inflation. تو inflation جو ہے it's a big problem, it's a big hurdle. Especially students کی لائف میں دیکھا جائے تو بہت بڑا پرابلم ہے. اینڈ جب ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ جو مڈل کلاس فیملیز ہوتی ہیں اس میں جو انفلیشن کا ایک وہ رول ہے وہ اس قدر جو ہے بھیانک ہے کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کا جو ہے اسٹڈیز سے دل اٹھ جاتا ہے, ڈس اپوائنٹمنٹ اور اس طرح کا پینک قسم کی کنڈیشن اور سچویشن بن جاتی ہے. لیکن اس سے نکلنے کا اب ایک بڑا ہی آسان سا طریقہ ہے, وہ ہے ہارڈ ورک. اگر آپ ہارڈ ورک کرتے ہیں, اسٹڈیز میں ٹھیک آپ لوگ کرتے ہیں, لیکن آپ اسٹڈیز کر رہے ہوتے تو مینز یو آر ڈیپینڈنٹ آن یور فیملی. تو لیکن جب آپ ہارڈ ورک کریں تو صرف یہ نہ سوچیں کہ اپنے پڑھائی میں اپنے وہ کرنا ہے جی کہ اپنے 100 میں سے 100 نمبر لے لیا تو یو آر ڈوئنگ ہارڈ ورک. ہارڈ ورک یہ ہے کہ آپ اسٹڈیز بھی کر رہے ہیں, اپنے پیرنٹس کو آپ ٹینشن بھی نہیں دے رہے ہیں, اپنا آپ خرچہ خود کریں. مینز یہ نہیں کہ آپ پیدا ہوتے ساتھ ہی کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک ٹائم ہوتا ہے فیملی آپ کو سپورٹ کرتی ہے, لیکن ایک ٹائم آتا ہے کہ آپ خود دیکھیں. میں تو کہتی ہوں جب آپ کا ID کارڈ بن جاتا ہے اب سمجھیں کہ آپ انڈیپینڈنٹ ہو گئے. 18 سال کی عمر میں آپ ووٹ ڈال سکتے ہیں, آپ شادی کر سکتے ہیں, تو آپ پھر کمائی کیوں نہیں کر سکتے؟ کمائیں نا. 18 سال کی عمر تک مجھے میرے پیرنٹس بہت زیادہ سپورٹ کیا, اور میں کہتی ہوں کہ اگر نہ ہوتے اس طرح سے نہ سپورٹ کرتے تو آج میں اس لیول پہ نہ ہوتی. گریجویشن میں گئی تو آف کورس ابو نے ایڈمیشن لے کے دیا اچھے کالج میں اور فیس بھی دیتے رہے, لیکن اس کے بعد مجھے خود کچھ احساس ہوا کہ ایٹ لیسٹ فار مائی پاکٹ منی مجھے خود کرنا چاہیے. ٹھیک ہے فیس وہ دے رہے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کچھ ایکسٹرا ایکسپینسز ہیں جس کے لیے مجھے کچھ کرنا چاہیے. دین میں نے 3 آورس کی ایک وہ بورڈنگ ٹیچر کے طور پہ میں نے جوائن کیا, اور اینڈ میری جو سیلری تھی دیٹ واز اونلی 2000 پر منتھ پہ میں کام کر رہی تھی. اور کتنے گھنٹے کام کر رہی تھی آپ؟ تقریباً 4 آورس. 4 hours every day. 7 days a week.
some days in a week or 5 days in a week, हफ्ते में 5 दिन काम करें जी. And it was very difficult कि आप वो भी मेंटेन करते हो, फिर आपने पढ़ाई भी करनी है अपनी, और आपको घर से भी टारगेट मिलता है जी आपको टॉप करना है, आपके टीचर्स भी कहते हैं कि यू कैन टॉप, तो अब आपको वो सारा चैलेंज भी पूरा करना है, अपने आप को भी देखना है. आपके टीचर्स आपको आराम से कह देते हैं भाई आप पढ़ाई करो और आप जॉब छोड़ दो, क्योंकि आप जो है ना पढ़ाई के साथ वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा. लेकिन अब आपको पता है कि आपकी फैमिली के हालात कैसे हैं, आपने किस तरह से उसको जो है ना उस चैलेंज को ठीक करना है. अब आप वो भी कर रहे हो. अब उसके बाद मुझे ये भी है कि सब टीचर्स की उम्मीदों पे पूरा उतरना है और पेरेंट्स को भी डिसअपॉइंट नहीं होने देना. उसके बाद देन आई गॉट 535 मार्क्स आउट ऑफ 700, और जो एक रिकॉर्ड था आजाद कश्मीर में, आज तक इतने मार्क्स किसी के भी नहीं आए थे. मैं आई वाज शॉक्ड, मुझे खुद यकीन नहीं आया था कि मैं इतने मार्क्स ले कैसे लिए. एंड आफ्टर दैट मार्क्स दोबारा बता दें, मार्क्स कितने लिए थे आपने? पार्ट फर्स्ट में आए थे 535 मार्क्स आउट ऑफ 700, राइट. तो उसमें फिर आगे जब सेकंड पार्ट में आई तो फिर ऑब्वियसली जो कॉलेज वाले थे उन्होंने बहुत सपोर्ट किया, उन लोगों ने फीस वगैरह बिल्कुल वो खत्म हो गई स्कॉलरशिप पे. सेकंड ईयर में स्कॉलरशिप पढ़ा, और उसके बाद फिर वो एक चैलेंज आ जाता है कि पिछले वाले को मेंटेन रखना है. उसमें भी फिर वो स्कूल तो पढ़ाना छोड़ दिया, लेकिन ट्यूशंस पढ़ाना फिर भी कंटिन्यू रखा कि ताकि टीचर्स को पता भी ना चले और वो काम भी होता रहे. तो वो भी काम किया. Then I got 1084 marks out of 1400 and this was also a record. और इससे पहले आजाद कश्मीर में 1050 से कोई क्रॉस नहीं किया किसी ने भी. ठीक, माशाल्लाह. एंड अभी कुछ दिन पहले ही गोल्ड मेडल रिसीव करके आई हूँ आजाद कश्मीर का, और बीकॉम में गोल्ड मेडल लिया. और अब जो है बीकॉम के बाद वो जिस गोल्ड मेडल लिया, दैट वाज नॉट इनफ फॉर मी, और मुझे पता है कि मुझे आगे भी उसको कंटिन्यू करना है. एंड आपको पता है यूनिवर्सिटीज में अगर आपको एमबीए करना है, एमबीए की जो फीस है वो एटलीस्ट 40,000 है हर यूनिवर्सिटी में. 40,000 से अबाव है, उससे कम कहीं पे भी नहीं है. देन मैंने सबसे पहले यूनिवर्सिटीज को सर्च किया कि सबसे कम फीस मुझे कौन सी यूनिवर्सिटी जो है मुझसे लेगी. मैं पता नहीं किस तरह से करते कराते, और मुझे रिजल्ट पे बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया, मुझे बहुत सारे गिफ्ट्स मिले, पैसे मिले. मुझे कॉलेज वालों ने 15,000 दिया, एक टीचर ने 10,000 दिया. करते करते बहुत सारे पैसे मेरे पास हो गए. 40,000 पूरा हो गया. मुझे पता लगा कि मैं एडमिशन ले सकती हूँ, आगे मैं कुछ ना कुछ कर लूंगी. देन मैंने एरिड यूनिवर्सिटी रावलपिंडी में अप्लाई किया, और उसमें मैं मेरिट लिस्ट में फर्स्ट नंबर पे थी, और मेरा एडमिशन वहाँ पे हो गया. ठीक. और उसके बाद मैंने एडमिशन ले लिया. अपने जो पैसे रिजल्ट के थे उसको दे के मैंने फीस दी पहले सेमेस्टर की. और देन मैं सोच में थी कि अभी मुझे एक हफ्ता हुआ पढ़ने का, और मैं इतनी पैनिक हो गई थी कि मैंने नेक्स्ट सेमेस्टर की फीस कैसे देनी है. वो सो डिस्टर्ब कि अब होना क्या. लेकिन अल्लाह ताला वो कहते हैं कि कभी भी आपको ना अकेला नहीं छोड़ता, जब आपका इरादा अच्छा होता है और आपको अगर एक माइंड में है कि मैंने अपनी फैमिली को खुश रखना है, किसी को मैंने डिस्टर्ब नहीं करना. इवन मेरे अब्बू मुझे कह रहे थे कि तुमने परेशान नहीं होना, मैं कुछ भी कर लूं तुम्हें मैं पढ़ा के छोड़ूंगा, बस बिल्कुल परेशान नहीं होना. लेकिन आई वाज टॉकिंग टू माय अल्लाह कि अल्लाह जी मैं कुछ ऐसा ना करूं, कुछ ऐसा ना हो कि मुझे अपने अब्बू से पैसे लेने पड़े. मुझे बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था. और उसके कुछ दिनों के बाद ही मेरी एक अकेडमी रजिस्ट्रेशन हुई, और उन्होंने मुझे ट्यूशन प्रोवाइड की. उसके बाद मैंने जो पर मंथ मैंने 8 to 10,000 अर्न किया. जी हाँ, बिल्कुल सदा आपके साथ बहुत सारी बातें करेंगे. आपने एकदम ही हमें पूरी सारी स्टोरी सुना दी है. बहरहाल मैं तो चाह रहा था जी कि हम आस्ता आस्ता आपसे पूछते रहें बातें. अभी बहुत लंबी कहानी है. ये यंगस्टर्स के लिए बहुत अच्छी एक स्टोरी भी है, और इससे बहुत इंस्पायर होंगे सदफ से कि अगर हमारे यंगस्टर्स भी इसी तरह हिम्मत करें और आगे बढ़े, तो मेरे ख्याल से उनके लिए भी कोई भी किसी भी रास्ते में कोई रुकावट नहीं बन सकता है. वो जहाँ जाना चाहे, जिस मंजिल को हासिल करना चाहे, वो हासिल कर सकते हैं. सामने वक्त मिला लीजिए 6:39 और 58 सेकंड बचाते हैं. ये FM 93 मीरपुर की आवाज है. आप सुन रहे हैं प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट. मुझे महबूब काक भी कहते हैं, और मेरे साथ हिना मौजूद हैं. और आज गुफ्तगू का मौजू है कौम महंगाई के सामने पुरज़म. आप भी प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं. और मेरा अगला सवाल अपने मौजूद मेहमान जनाब चौधरी मोहम्मद हनीफ से है. और जो सब ये है कि जो बैरूनी सरमायाकार हैं, बल्कि खुद पाकिस्तानी जो सरमायादार हैं, सरमायाकार हैं, वो भी पाकिस्तान में जो सिक्योरिटी के हालात की वजह से, या जैसे प्रोफेसर साहब ने पहले जिक्र किया कि भाई पाकिस्तान में बिजली नहीं है, गैस का मसला है, लोड शेडिंग हो रही है हर तरफ, तो वो कारखाने अपने दूसरे ममालिक की तरफ लेके जा रहे हैं. तो अब एक जो सारिफ है उसकी जो कुव्वत खरीद है उसमें भी कमी आ रही है, वो भी कमजोर आ रहा है उसमें. तो आप क्या समझते हैं कि ये हालात मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं? मैं गुजारिश करूंगा, अभी डॉक्टर अशफाक साहब को सुन रहे थे. जी जी, माशाल्लाह वो तो पाकिस्तान का बड़ी शख्सियत है जी. इकोनॉमिक्स के हवाले से दो चीजें उन्होंने इकोनॉमिक स्टेबिलिटी पे बहुत जोर दिया है. इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और महंगाई दो मुख्तलिफ चीजें हैं. महंगाई यानी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होगी तो लोगों की बाइंग पावर, कुव्वत खरीद जो है वो ज्यादा होगी, और उस कुव्वत खरीद में फिर महंगाई नहीं लगेगी अगर महंगाई होगी भी. तो
महंगाई लग रही है जब हमारी कुव्वत खरीद बहुत कमज़ोर है, इन्फ्लेशन है, रुपए की कदर नहीं है, जब बाहर से चीज़ें आती हैं वो और दुगनी चुगनी कीमत में चली जाती हैं। जहाँ तक ये फॉरेन इन्वेस्टर्स का सवाल है, कल परसों यहाँ कुछ लोग तशरीफ़ लाए, हुकूमत आज़ाद कश्मीर के साथ उनके MOU साइन हुए हैं पावर सेक्टर में, टूरिज्म में, और जैसे मेरे मोहतरम मुफ्ती साहब ने फरमाया कि हम तो अल्हम्दुलिल्लाह माला माल हैं, हमारे पास बेतहाशा मादनियात हैं, बल्कि बकौल शख्स से आज़ाद कश्मीर को अगर ज़हन में रख के बात करते हैं तो आज़ाद कश्मीर तो पूरा वर्जन एरिया, किसी ने टच ही नहीं किया कि इसके अंदर क्या क्या मादनियात है, सब कुछ है, ये सब कुछ अब ये इसमें काम नहीं हो रहा। जहाँ तक सवाल ये है कि मुल्क किस तरफ जा रहा है, बाहर वालों किस तरफ जा रहे हैं, बाहर वालों को हम दो तीन चीजें दे के हम ला सकते हैं। वन, सिक्योरिटी सबसे ज्यादा इस वक्त जो मसला है जिस पे हुकूमत भी तनदेही से लगी हुई है कि जी ये दहशत गर्दी को किसी तरीके से कंट्रोल किया जाए और इस जिन को काबू किया जाए। वन। नंबर टू, जो बाहर से जो भी आदमी आए उनको एक वहाँ का एक मिजाज है, वो मिजाज यहाँ प्रोवाइड किया जाए। जो हमारी ब्यूरोक्रेसी या हमारा रेड टेपिज्म या हमारे वन विंडो ऑपरेशन वाला सिस्टम यहाँ कोई नहीं है अभी। उसके लिए बाहर को अगर हमने अट्रैक्ट करना है तो पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में लोग आते हैं बाहर, और उनको ये पावर सेक्टर को खास तौर से हमने देनी होगी तकवीयत। पावर सेक्टर ये तो मसाइल का हल है ना जी। मेरा सवाल आपसे ये था कि हालात किस तरफ जा रहे हैं, कौन सी तबाही बर्बादी वगैरह वगैरह। मेरा तरफ तबाही बर्बादी तो अगर आपने पूछनी है तो किसी गरीब आदमी से पूछें जिसकी 6,000 रुपए, 7,000 रुपए या 10,000 रुपए तनख्वाह है, उसके 4 बच्चे हैं, उसका अपना घर कोई नहीं है, उसके पेरेंट्स भी उसके साथ। तफरी फैल रही है और लोगों में मायूसी फैल रही है। आप नहीं, मायूसी की बात नहीं है, मायूसी की बात नहीं है। लोग काम करते हैं, मैं देखता हूँ जो आदमी 5,000, 7,000, 10,000 महीने का ले रहा है वो भी अपना गुजारा उसने चलाया हुआ है, जॉइंट फैमिली सिस्टम है। लेकिन ये एंड ऑफ द डे लोग खुदकुशियों पे जाएंगे। अफसोस से ये कहना पड़ता है गए नहीं होना चाहिए, लोग खुदकुशियों की तरफ जाएंगे। जी, ये भी लिसनर्स आपको बताते चलें कि अक्सर हम जब प्रोग्राम करते हैं तो आप ये कह रहे होते हैं कि महंगाई पर बात करें, महंगाई आपका टॉपिक होना चाहिए। तो आज आप ही की पसंद का टॉपिक हमने चूज किया है, सिलेक्ट किया है। सो आप लोग जरूर बात करें इस टॉपिक पर, आप क्या कहना चाहते हैं। कॉल कर सकते हैं, लाइव कॉल्स आपके लिए जा रही हैं 927059 पर। आप हमें कॉल कर रहे हैं, मीरपुर का ये कोड है 05827। इसके अलावा आप 4471 पर SMS कर रहे हैं और फेसबुक पर आपके कमेंट्स में चेक कर रही हूँ, कुछ ही देर में हम शामिल करेंगे। FM 93 मीरपुर हमारा पेज है, सो इस पे आप कमेंट करेंगे, और हमारी वेबसाइट है www.fm93mirpur.com। सबने मोहतरम, बड़ी प्यारी बात की हिना ने कि भाई आप कहा करते हैं जब भी मैं आपसे कोई मौजू जब मांगता हूं तो आप कहते हैं जी कि महबूब महंगाई पर बात करूं। आज महंगाई पर बात हो रही है तो हम आपको भी दावत दे रहे हैं, आप शामिल हो। नंबर तो हिना ने बता दी, चले मैं भी आपको बता देता हूं 927059 527059 527059 और मीरपुर सिटी का कोड अगर आप मीरपुर शहर से बाहर हैं। तो प्रोफेसर साहब, मेरा आपसे ये सवाल है कि ये जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात है महंगाई की वजह से, इसमें जो सिक्योरिटी के मखदूश हालात हैं वो भी ज़ाहिर है हमारे हालात हमारे साथ शामिल हैं और वो भी हमारे साथ साथ चल रहे हैं। क्या इन मखदूश हालात की वजह से महंगाई में इजाफा नहीं हो रहा? इसमें कोई शक नहीं कि जो पाकिस्तानी हालात इस वक्त हमारे मुल्क में हैं, ये सबसे बड़ा एक मसला है कि जब तक ये हालात सही नहीं होते और ये उस वक्त तक ये माशी मसला आसानी से हल होने वाला तो नहीं है। लेकिन मैं इस मसले के हल की तरफ अगर मुझे आप इजाज़त दें, मैं थोड़ा सा तारीखी पस मंज़र आपको बताना चाह रहा हूँ। और पूरी दुनिया में जो हालात हैं और उसका साफ ज़रा इन्फ्लेशन आजकल ट्रेवल होता है। एक मुल्क में अगर तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो डेफिनेटली आप देखते हैं कि दूसरे मुल्क में भी वो शिफ्ट होती हैं और ये पूरे मुल्क में ये मसला चला जाता है। और चूंकि दुनिया इस वक्त एक ग्लोबल विलेज है, जहाँ पे भी कोई मसला खास तौर पर जो है ना पाकिस्तान की जो करेंसी है उसके वाले से देखते हैं कि डिवैल्यूएशन तरफ जा रहा है। पहले डॉलर कितने में था, आज कितने में है, पाउंड के वाले से आप देख रहे हैं कितनी तब्दीलियां आ रही हैं, इन्फ्लेशन के वाले से कितनी तब्दीलियां आ रही हैं। तो मुझे अगर आप इजाजत दें तो मैं इसको एक इस्लामिक तारीखी हवाले से इसके ऊपर बात करना चाहूंगा कि चूंकि इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, उसमें जहाँ बाकी हर चीज़ के वाले से हमें इसके सोल्यूशन मौजूद हैं, वहाँ पे ये इस महंगाई का मसला भी उसके अंदर मौजूद है।
اور آپ ہمیں دیکھتے ہیں کہ تاریخی والے سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے اندر بھی جب انہوں نے ٹیک اوور کیا تو جو زکوٰۃ کے والے سے جو ہے نا کچھ لوگوں نے دینے سے انکار کیا, اور چونکہ زکوٰۃ کا تعلق ڈائریکٹ اس معاشی صورتحال کے ساتھ ہوتا ہے اور مہنگائی کے ساتھ ہوتا ہے, ایک غریبوں کا حق کے ساتھ ہوتا ہے, اور ان کے جس طرح نیب صاحب نے فرمایا کہ جو ہے نا ایک عام آدمی جس میں 3-4 ہزار اس کی تنخواہ ہے, وہ اپنے 4-5 بچوں کو کا پیٹ کیسے پال سکتا ہے؟ تو یہ ان تمام چیزوں کا اللہ تعالیٰ نے حل بتایا ہے. کچھ فقیر ہوتے ہیں, کچھ مساکین ہیں, اور کچھ باقی جو ہے نا, تو جو بھی آپ دیکھتے ہیں کہ پوری برطانیہ کے اندر ہے, وہاں پہ بھی دیکھیں کہ حالانکہ وہ ترقی یافتہ ملک ہے, لیکن وہاں پہ اگر کوئی جو ہے نا جس کی آمدنی تھوڑی ہے تو اس کو حکومت کی طرف سے وہ سوشل سیکورٹی ملتی ہے, اور یہ بیسیکلی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ اسلام سے لیا ہوا یہ سارا نظام ہے. اور ناروے کے اندر جو عمر لاز کے والے سے سوشل سیکورٹی اس وقت رائج ہے, اور پوری دنیا میں یہ چیز رائج ہے. تو میں تاریخی والے سے آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ جو ہے نا اسلام کے اندر اس پورا سسٹم ہے, اس کو اگر آج بھی اپنایا جائے تو اس کا یہ مہنگائی کا مسئلہ چھوڑ کے یہ ہم پوری دنیا کو فیڈ کر سکتے ہیں. یہ آج آپ دیکھتے ہیں چند دن پہلے میرپور آزاد کشمیر میں جو ہے نا یہاں پہ ایک زکوٰۃ کے والے سے ایک نیشنل کانفرنس ہوئی ہے, اور اس سے 3 دن پہلے ملائیشیا کے اندر زکوٰۃ کانفرنس انٹرنیشنل منعقد ہوئی ہے, جس میں اس معاشی مسئلے کو بڑا خوبصورت انداز میں اس کا حل پیش کیا گیا. اور وہاں پہ ایک جو بڑا اعلان ہوا ہے وہ یہ ہے جی کہ ہم نے پوری دنیا کے لیے مسلمانوں کے لیے زکوٰۃ فنڈ قائم کیا گیا ہے, اور اس میں 18 سے زیادہ ملکوں نے اپنی کنٹریبیوشن کا یقین دلایا ہے. تو یہ اگر ہم اسلامی نظام کے اندر رہ کر, اور خاص طور پر جو آپ نے جو انفلیشن کی بات کی, مہنگائی کی بات کی, اس کا سب سے بڑا ذریعہ اس وقت سود ہے. اور جب ہم جو ہے نا بینکوں کے اندر اگر ہم 15 سے 20% کے حساب سے سود پہ ہم قرضہ لیتے ہیں تو صاحب ہے وہ سود جو ہے نا وہ پرائز کے اندر شامل ہو کر ہماری قیمتیں بڑھا دیتا ہے. لیکن جب ہم مضاربہ اور مشارکہ جو اسلامی نظام کے اندر رہ کر اگر ہم جو ہے نا وہ کاروبار کرتے ہیں تو چونکہ اس کے اندر پرائز تو شامل نہیں ہوتی, ایک بندہ چونکہ کاروبار کر رہا ہوتا ہے, دوسرا بندہ فائنانس دے رہا ہوتا ہے, اس کے اندر بغیر کسی قیمت کے بڑھتے ہوئے جو ہے نا وہاں پہ اس کا حل موجود ہے. آج سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو ہے سرمایہ معاشی نظام, اور خوبصورت بات یہ ہے کہ ابھی جس طرح سوشلزم کا خاتمہ کچھ عرصہ پہلے ہوا, رشیا جو ہے نا سوویت یونین ٹوٹا اور سوشلزم کا خاتمہ ہوا, اور اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ آج یہ وال اسٹریٹ کا مسئلہ جو آپ پوری دنیا کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ قبضہ کرو جو ہے نا, یہ پیچھے پس منظر یہی ہے کہ آج جو سودی نظام ہے, جو سرمایہ معاشی نظام ہے, وہ اپنی آخری سانس لے رہا ہے. اور پوری دنیا کے اندر اس وقت جن لوگوں نے اپنے کاروبار اسلامی نظام کے تحت, اور میں آپ کو خوبصورت بات بتاؤں کہ یہ برٹن کے اندر یہ اسلامک بینک آف برٹن قائم کیا ہے, امریکہ کے اندر بھی اسلامی بینک قائم کرے, جو کہ مضاربہ مشارکہ کے تحت جو ہے نا یہ اپنا کام کر رہے ہیں, اور جو کنونشن سسٹم کے تحت اپنا بزنس کر رہے تھے وہ کلیپس ہو چکے ہوئے ہیں, اور جو اسلامی نظام کے تحت مضاربہ مشارکہ کے تحت اپنا بزنس کر رہے تھے وہ ابھی بھی بڑے سکسیسفل, وہ ان کا ریسیشن کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوا. تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف ہمارا بزنس مضاربہ مشارکہ کے تحت ہونا چاہیے, اور دوسرا جو ہے نا اس کا زکوٰۃ کا اگر صحیح نظام ہمارے ہو تو الحمدللہ ہم نے زکوٰۃ کے اوپر اتنا کام کیا ہے. اور پچھلی حکومت میں بھی ہم نے سردار عتیق احمد خان کو بھی ہم نے ایک منصوبہ دیا تھا. صحیح, بہت شکریہ. معافی چاہتا ہوں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں لائن پر محمد رمضان, ان سے بات کرتے ہیں. رمضان صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا کرم ہے سر. جی کہیے, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ آج موضوع بڑا پیارا ہے, قوم مہنگائی کے سامنے پرعزم, اس پر کیا کہیں گے آپ؟ سر مہنگائی جو ہے یہ کوئی پاکستان میں نہیں ہے بلکہ آل ورلڈ میں ہے. جی, کیونکہ یہ جو ہے نا تیل کی قیمتیں بڑھنے سے تمام چیزوں پر اس کا اثر ہوتا ہے. جی, تو جس طرح مطلب ہے کہ تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں, ہر سال پینشنروں کو اور ملازمین کو 2010 میں وزیر خزانہ جو تھے پاکستان کے, انہوں نے 50% جو ہے تنخواہیں بڑھائی ہیں, اور ساتھ ہی پینشنروں کی 20% بنیادی تنخواہ بڑھائی ہے اور 25% میڈیکل الاؤنس بھی بڑھایا ہے. تو مہنگائی اتنی نہیں ہے ضرور, لیکن جو ہے یہ جو مطلب خودکشیاں کر رہے ہیں, اگر وہ اور کسی کم ہو تو خودکشیاں کرے. یہاں جو مہنگائی ہے, مہنگائی سے کوئی خودکشی نہیں کرتا. اب میں 10,000 روپے پینشن لیتا ہوں جی, اور اسی طرح اور ہمارا چھوٹا موٹا جو ہے گھر کے مطلب ہے کہ کچھ فصل بھی ہو جاتا ہے. جی جی, اور اگر یہ بچے جو ہیں سارے موبائل ہم کٹ استعمال کریں, اور کریں گی تو جیسے میں آپ بات کر رہے ہیں اس طریقے سے کریں.
रमजान साहब आप इस बुनियादी तौर पर रमजान साहब बुनियादी तौर पर आप कह रहे हैं जी कि मियाना रवि इख्तियार की जाए और महंगाई की वजह से खुदकशियां नहीं होनी। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, आपने हमारे साथ बात की और आपकी गुफ्तगू का जो लुब्बे लबाब वो मेरे सामने ये था कि भाई मियाना रवि इख्तियार की जाए और फजूल खर्ची ना की जाए और अपनी चादर देख कर ही पाँव फैलाए जाए। मुफ्ती साहब की बिला आज चूंकि मुल्क में जो सिक्योरिटी के हालात हैं वो भी बड़े ख़राब हैं, मखदूश हैं, और इनकी वजह से इन मखदूश हालात की वजह से जो माशी मुल्क की माशियत है वो तबाह होती है, बर्बाद होती है और उसके हालात ख़राब होते हैं, तो उसके बाद फिर तशद्दुद की तरफ लोग आ जाते हैं जिससे हालात और भी ख़राब हो जाते हैं और मुल्क में अनारकी फैल जाती है। क्या आप इससे इत्तफाक करते हैं कि इस महंगाई की वजह से सब कुछ आगे हो रहा है? देखिए, बात यह है कि सारी गुफ्तगू में प्रोफेसर साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की इस्लामी निज़ाम माशियात की। जी, अल्लाह को हमने अपनी जिंदगियों से निकाल दिया। कोई भी टीवी टॉक आप देखें उसमें सब मादे पर बहस होती है। सही है। जबकि हमारा इक्तिसादी निज़ाम दूसरे निज़ामों से इसलिए मुख्तलिफ है कि हमारा इस्लाम खुद एक मुस्तकिल निज़ाम रखता है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब काबतुल्लाह बना लिया तो उन्होंने दुआ मांगी, रब्ब जअल हाज़ल बलद आमिना। जी, सबसे पहले पीसफुल सिटी की दुआ मांगी, या अल्लाह यहाँ अमन कायम फरमा दे। उसके बाद फिर रिज़्क़ की दुआ मांगी। तो जिस मुल्क में अमन नहीं होगा उसमें ना फैक्ट्री चल सकती है जी, न उसमें कारखाना चल सकता है, न उसमें दुकान चल सकती है, न बैंक चल सकता है। ठीक। अब अमन यहाँ का बर्बाद कैसे हुआ? जी, ये उन पॉलिसियों की वजह से जो मैंने पहले आपकी खिदमत में अर्ज की कि ये मेरा आपका काम नहीं है, पॉलिसी बनाना हुकूमत का काम है। जी बिल्कुल। हुकूमतें अगर अवामी ख्वाहिशात के मुताबिक और अपनी मजहबी अक़दार के मुताबिक पॉलिसियां बनाएंगी, ना खुदकुशी होगी ना महंगाई होगी। जब आपके दिल का काजी और जज जाग जाएगा तो आप टाइम पे रेडियो स्टेशन आएंगे, ये टाइम पे कॉलेज जाएंगे, मैं टाइम पे अपने ऑफिस जाऊंगा, ये बेटी अपने टाइम पे कॉलेज जाएगी। तो ईमानदारी बुनियादी अंसर है। सही। जब लोग बेईमानी पर तुल जाएं, दफ्तर वाला दफ्तर में काम न करे, फैक्ट्री वाला वहां काम न करे, दुकानदार, तो फिर हर एक को मिलावट की और उसकी आदत पड़ जाती है। तो खुदा को लाइए बीच में ताकि रूहानी तौर पर लोग जो है रूहानी तौर पर लोग अल्लाह से डरें। जब अल्लाह से डरेंगे लोग तो उसके बाद वो ईमानदारी से काम करेंगे। और फिर ये महंगाई, ये भी जैसे डॉक्टर फाज साहब ने फरमाया कि ये आर्जी है, ये सारे आर्जी काम है, मेहनत से क्या कुछ नहीं हो सकता। तो ये जितनी भी गुफ्तगू है इसका खुलासा मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत अपनी पॉलिसियां तब्दील करे और जो हमारे सोर्सेज हैं, नेचुरल सोर्सेज, सही है, उनको काम मिलाए। चौधरी साहब ने फरमाया, मैं कहने लगा तो उनसे पहले ही कि आज़ाद कश्मीर में मैं 74 में मैंने PSC का इम्तिहान दिया तो जनाब सरदार अब्दुल क़य्यूम खान साहब खुद प्रिजाइड कर रहे थे। अच्छा, ठीक है। उन्होंने बहुत सारे सवाल किए। उन्होंने कहा अगर हम आपको काजी ना मुकर्रर करें तो आप कौन सा महकमा पसंद करेंगे? मैंने कहा जनाब मुझे नीलम डेवलपमेंट बोर्ड का चेयरमैन बना दे। अच्छा जी। उन्होंने कहा तो आप क्या करेंगे नीलम वैली में? मैंने कहा जी मैं नीलम वैली को पेरिस बना दूंगा। उन्होंने कहा वो कैसे? मैंने कहा अबरक हमारे पास है, दियार हमारे पास है, भुज पत्थर हमारे पास है, जुमर्रत है, याकूत है, हम इसको वसाइल सारे मौजूद हैं, सब मौजूद जी, वसाइल से फायदा नहीं होता। जी, इस वक्त मुफ्ती साहब हमारे साथ फॉरवर्ड कोहटा से चौधरी शब्बीर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। खैरियत है? वालेकुम सलाम। ठीक है आप? अल्लाह पाक का बड़ा जी, आपका शुक्रिया। आपने महंगाई के टॉपिक पे आज बातें शुरू की हैं। जी, सुना है मुल्क में महंगाई बहुत ज्यादा हो गई है, क्या आप इत्तेफाक करते हैं इसे? जी महंगाई है, लेकिन ये हमारी करप्शन और जो बड़े लोग हैं इनके अगर ये पैसे वापस मुल्क में आ जाएं तो महंगाई खत्म हो सकती है। अच्छा। फिर अभी मुफ्ती साहब बता रहे थे ये इसके मतलब इस्लामी निज़ाम के मतलब जी, तो ये पिछले आप ये पढ़ लेना खुलफाए राशिदीन के मतलब जी जी, तो उस वक्त में ये था कि एक अगर कोई चीज बच जाती थी ना तो वो सब में तकसीम की जाती थी। हमारे यहाँ इस मुल्क में चेक और बैलेंस नहीं है। शायद यहाँ भी वो चीजें तकसीम तो हो रही है ना, लेकिन शायद कुछ कुछ मखसूस लोगों में हो रही है ना सर। चेक करने वाला कोई नहीं है। दावे बहुत हो रहे हैं, गवर्नमेंटें बहुत दावे कर रही हैं। जो भी आया वो कहता है मैं ये अभी धूप की
और शहद की नहरें चला दूंगा। जी जी जी। लेकिन इस मुल्क में मिलता कुछ नहीं है गरीब को। जी जी जी। तो आज महंगाई तो है, इसमें शक नहीं है, लोग मर रहे हैं। ठीक है, लेकिन अभी हमारे एक कॉलर ने कहा जी कि महंगाई की वजह से लोग नहीं मर रहे हैं, लोग उस चीज को गलत इस्तेमाल कर रहे हैं पैसे को, इस वजह से उनके यहाँ जो पैसे की कमी आ रही है। जनाब वो 10,000 रुपए पेंशन ले रहे हैं, इसलिए तो उनका तो निजाम चल रहा है। बाकी भी वो कहते हैं कि हमारे फसल वगैरह भी हो जाते हैं। जिस गरीब को 3,000 रुपए मिलते हैं वो कहते हैं अपने बाल बच्चों को। बहुत शुक्रिया चौधरी शबीर साहब, बहुत शुक्रिया। जिसको 3,000 रुपए मिल रहे हो महीने के, वो कैसे गुजारा करेगा? मुझसे ये बड़ा आम सवाल है कि एक दिहाड़ीदार शख्स, उसको फिर तो 8-9,000 रुपए बन जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको 2-3,000 4,000 रुपए महीने की मिल रहे हैं, और अगर उनके 2-4 बच्चे हैं, माँ बाप भी साथ हैं, बहन भाई भी छोटे हैं साथ, फिर उनके लिए तो बहुत मुश्किल है। किस तरफ जाएंगे वो लोग? ये मैं अर्ज करूं आपसे जी, मैंने आपसे पहले अर्ज किया था कि सिर्फ मादे पर बहस न करें, रूहानियत पर भी गुफ्तगू की जरूरत है कि इस्लाम ने एक निजाम दिया है। आप तमाम चीजों के एक तरफ छोड़े, अगर लोग ज़कात देना शुरू कर दें जैसे उन्होंने फरमाया, फितराना देना शुरू कर दें, सदकात और खैरात और कफारे की रकम भी अदा करें, तो इस मुल्क में कोई बंदा गरीब रह नहीं सकता। जी बिल्कुल सही बात कि भाई अगर लोग अदायगी नहीं करते, ना टैक्स देते हैं ना ज़कात देते हैं। बिल्कुल इस पर मुझसे बात करेंगे। सामने मोहतरम, इस वक्त हमारे स्टूडियो की घड़ी के मुताबिक 6:57 और 35 सेकंड हुआ चाहते हैं। आप सुन रहे हैं FM 93 मीरपुर के प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट। एग्जैक्टली जी, आपकी कुछ कॉल्स हम प्रोग्राम में शामिल करते हैं। साबिर कैसे रहे हमारे साथ मीरपुर से, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम को पसंद कर रहे हैं। इसी तरह रमजान साहब हमारे साथ रहे, उन्होंने कॉल की और कहा है कि फजूल खर्चे अगर ना करे तो गुर्बत पर काफी हद तक काबू पाया जा सकता है, और यही बात हमारे जो सियासतदान है उन्हें भी अगर समझ आ जाए तो काफी हद तक मसाइल हमारे हल हो जाएंगे। जी सर, क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, अभी हमारे जो कॉलर थे शब्बीर साहब फॉरवर्ड कोटा से, वो कह रहे थे जी कि अगर पैसे को सही इस्तेमाल किया जाए तो जाहिर है हर मसला हल हो सकता है। तो सामने मोहतरम, हमने पहले भी अर्ज किया, अब भी अर्ज कर रहे हैं, अगर आप भी प्रोग्राम में शामिल होना चाहें तो लाइनें खुली हुई हैं। नंबर वही है 927059 927059 जी बिल्कुल जी, हमारा ये नंबर है। आज क्या बात है, नंबर आगे पीछे हो रहा है। तो सामने मोहतरम, आप फेसबुक पर भी आपने कमेंट्स भेज सकते हैं। एड्रेस तो आपको पता ही है, FM 93 मीर पर ये हमारा वेबसाइट एड्रेस है, लेकिन फेसबुक है facebook.com/FM 93 मीर पर। उस पेज पे जाइए, वहां पर आप अपने कमेंट्स भेज सकते हैं, और SMS करना चाहें तो जनाब वही बड़ा पुराना तरीका आप जानते हैं कि अपने मोबाइल फोन के राइट ऑप्शन पे जाइए, 93 लिखिए, थोड़ी सी स्पेस देने के बाद अपना नाम, अपनी जगह का नाम लिखने के बाद पैगाम लिख कर भेज दीजिए। हम आपके पैगाम को अपने प्रोग्राम में जरूर शामिल करेंगे। 4471 पर आपने अपना मैसेज भेजना है, और अगर आप लाइव कॉल करें तो हमें ज्यादा खुशी होगी कि आपके ख्यालात, आपकी बातें आपकी आवाज में हमें सुनने में मिलेंगी, तो यकीनन हमें खुशी होगी। तो मौजू भी बड़ा प्यारा है, कौम महंगाई के सामने पुरज़म। इससे पहले कि मैं अगला सवाल करूं, क्योंकि अब टाइम चेक का वक्त भी बिल्कुल करीब है, 7 बजने में चंद सेकंड बाकी हैं, और मैं समझता हूँ कि इस ब्रेक के बाद ही ना हम ज़रा अपने मेहमानों से कुछ सवाल करने आगे बढ़ाएं। तो सामने मोहतरम, आप भी प्रोग्राम में जरूर शिरकत शामिल हूँ, और अपनी राय दीजिए, अपना मौक़िफ़ बयान कीजिए कि आज मुल्क में जो महंगाई का जिन आपे से बाहर हो रहा है, और ये आसमान की बुलंदियों को छूती महंगाई है, इस पर हम किस तरह काबू पा सकते हैं? असल में इसकी वजह से किस तरह के हालात हमारे मुल्क में पैदा हो रहे हैं, और हम किस तरफ जा रहे हैं, मिन हैसुल कौम हम किस तरफ जा रहे हैं। एक छोटी सी कमर्शियल टाइम चेक, और उसके बाद आपसे मिलते हैं, हमारे साथ रहिए। It's 7 PM. MNCH प्रोग्राम और महकमा सेहत जिला मीरपुर की जानिब से एक अहम पैगाम। बच्चे को 6 माह तक सिर्फ और सिर्फ माँ का दूध ही पिलाएं, जिसमें कुदरती तौर पर पानी भी शामिल होता है। 6 माह की उम्र से माँ के दूध के साथ साथ नीम ठोस ग़िज़ा भी शुरू करा दें। माएं अपने बच्चों को कम से कम 2 साल तक अपना दूध जरूर पिलाएं, और बच्चे को पैदाइश के कम से कम 6 घंटे बाद नहलाएं। पहली सालगिरह से पहले बच्चों के हिफाजती टीकों का कोर्स मुकम्मल करवाएं। बच्चों की पैदाइश में कम से कम 3 साल का वक्फा रखें। सेहत माँ और बच्चे की जिम्मेदारी हम सबकी। पहला ऑल आजाद कश्मीर चौधरी रिजवान एंड चौधरी शकील मेमोरियल स्नूकर टूर्नामेंट
मोरखा 23 दिसंबर 2011 बरोज जुम्मतुल मुबारक बमकाम न्यू कश्मीर स्नूकर क्लब बेसमेंट ड्रीमलैंड होटल मेन रोड डडियाल आजाद कश्मीर में मुनक्किद हो रहा है। तमाम आजाद कश्मीर के प्लेयर्स को शिरकत की दावत दी जाती है। पहला इनाम 70 सीसी मोटरसाइकिल, दूसरा इनाम 10,000 रुपए, तीसरा इनाम 2,000 रुपए। टूर्नामेंट नॉकआउट की बुनियाद पर खेला जाएगा और सिर्फ आजाद कश्मीर के प्लेयर्स हिस्सा ले सकते हैं। बराए राबिता इंचार्ज टूर्नामेंट कमेटी चौधरी जाहिद सागर 0344 544 0817, तैमूर गुजर 0346 5253 जहीर सुब्रो 0346 5177 046। आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाए। अवामी मसाइल उनकी निशानदही और हल की जानिब बढ़ने की रवायत बरकरार रखते हुए FM 93 मीरपुर पेश करता है लाइव टॉक विद जुनेद अंसारी। अरबाब इख्तियार से दो बातें, आपकी आवाज, आपका तर्जुमान, नताइज की जानिब अमली पेश करती माहिरीन तालीम, डॉक्टर्स, वकला, इंजीनियर्स, हुक्मरानों और सियासतदानों को आपके सामने पेश करने का फोरम लाइव टॉक विद जुनेद अंसारी हर इतवार रात 8 से 10 बजे सिर्फ FM 93 मीरपुर से। कोई ताजा अलम न दिखलाए, आने वाली खुशी से डरते हैं लोग, अब मौत से नहीं डरते लोग, अब जिंदगी से डरते हैं। लोगों की बातें सुनने के लिए सुनना मत भूलिएगा लाइव टॉक विद जुनेद अंसारी। वॉच आउट, अब होगा हंगामा। महबूब काकड़वी अब करेंगे आपके फेवरेट रेडियो होस्ट और एक्सपर्ट्स के साथ खुसूसी टॉक शो मीरपुर टुनाइट, और इसमें बात होगी माशरती मसाइल पर और सिक्योरिटी के हालात पर जिनसे आप दो चार हैं, और वो भी लाइव। तो मैं भी कॉल करूं? आप भी कर सकेंगे हमसे ऑन एयर फोन पे बात और SMS भी। तो सुनिए मीरपुर टुनाइट विद महबूब काकड़वी इस सैटरडे शाम 6 बजे सिर्फ FM 93 मीरपुर पे, आपका अपना। यूके लर्निंग सेंटर डडियाल मैरिज वीजा की तैयारी का सबसे बड़ा और ब्रिटिश हाई कमीशन से मंजूर शुदा वाहिद इदारा लाया अब आपके लिए खुशखबरी। जी हाँ, अब 18 साल की उम्र के अफराद भी मैरिज वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, टेस्ट पास होने की 100% गारंटी के साथ। इसके अलावा स्टूडेंट वीजा कोर्स, शॉर्ट रजिस्टर्ड कंप्यूटर कोर्स और स्पोकन इंग्लिश कोर्स के लिए दाखिले जारी हैं। मेल और फीमेल के अलहदा क्लासरूम, साफ सुथरा माहौल और क्वालिफाइड टीचिंग स्टाफ। एडमिशन के लिए अभी राब्ता करें। यूके लर्निंग सेंटर चौधरी अरशद मार्केट, सेरा, थाना रोड, डडियाल, आजाद कश्मीर। फोन 05827 465783 and 0347 5027827। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। 7:04 और 30 सेकंड बचाते हैं। प्रोग्राम के दूसरे और आखिरी हिस्से में हम दाखिल हो चुके हैं। आप सुन रहे हैं FM 93 मीरपुर से प्रोग्राम मीरपुर टुनाइट। मुझे महबूब काकड़वी कहते हैं और मेरे साथ हैं जी बिल्कुल हिना आपके साथ है, और इस पूरे प्रोग्राम में हमारी कोशिश रही है कि आपके साथ हम वो बातें शेयर करें जो शायद इस प्रोग्राम से पहले आपके साथ किसी ने ना की हो। कुछ कॉल्स में प्रोग्राम में शामिल करें। जी हमारे साथ नीलम रही हैं इस्लामगढ़ से, और कह रही हैं कि अगर पेरेंट्स ये एक जिम्मेदारी ले लें कि अपने बच्चों को उन्होंने एजुकेट करना है, तालीम दिलानी है, तो फिर काफी हद तक वो जब बड़े होते हैं तो अपने पेरेंट्स को सपोर्ट कर सकते हैं, अपने घर को सपोर्ट कर सकते हैं, और गुर्बत का खात्मा इससे भी हो सकता है काफी हद तक। तो मैं सदफ से पूछूंगी कि क्योंकि वो भी काफी हद तक उन्होंने अभी तक स्ट्रगल की है और काफी कामयाबी हुई है, तो आप बताएं। तो मैं ये कहूँगी नीलम को कि पेरेंट्स सपोर्ट बेचारे करते ही हैं, पेरेंट्स तो हमेशा आपके साथ हैं, तो थोड़े से जो है आप खुद भी अगर थोड़ी सी इंडिपेंडेंट हो जाएं तो। अच्छा, आपने क्यों इतनी स्ट्रगल की है, इसकी क्या वजह? क्या घर में सपोर्ट करने वाला कोई नहीं था? नहीं, अबू है सपोर्ट भी माशाल्लाह, और मुझे लगता है कि क्या आमदनी कम थी कि हम लोग जो हैं जो बड़ी बहनें हैं, सारी 4 बड़ी बहनें हैं, और भाई सबसे छोटा है,
تو کمانے والے ایک تھے اور کھانے والے پینے والے اور پڑھنے والے زیادہ تھے. تو وہ پھر مجھے لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی بیٹا جو ہوتا ہے باپ کو سپورٹ کرتا ہے, تو میں اس چیز کو تھوڑا سا پیچھے کر کے بتانا چاہتی ہوں بیٹیاں بھی سپورٹ کر سکتی ہیں. یقیناً. ہاں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے جب پڑھنا شروع کیا ابتدا میں تو ظاہر ہے جب آپ کم سن تھیں چھوٹی تھیں تو آپ کے والدین آپ کے والد صاحب اکیلے صرف ایک ہی ہے نا کمانے والے گھر؟ جی بالکل. اچھا انہوں نے آپ کو سپورٹ کیا. آپ نے کون سی کلاس سے کے دوران آپ نے پڑھنا بھی اور ساتھ کام کرنا بھی شروع کیا؟ کافی پرانی بات ہوگی ہے. میں نے 8th کلاس سے میں گھر میں ٹیوشن پڑھا رہی تھی. اچھا. اینڈ جو میں نے کام کرنا سٹارٹ کیا ہے وہ BCom میں سٹارٹ کیا. اچھا تو جب آپ 8ویں میں تھی آپ گھر میں بچوں کو ٹیوشن پڑھا رہی تھی تو اس وقت آپ کی اپنی تعلیم پر کوئی فرق نہیں پڑا؟ نہیں, مجھے لگتا ہے کہ میں نے کچھ زیادہ گین کیا. میں ہر کلاس میں فرسٹ سیکنڈ پوزیشن رہی ہے ابھی تک. آئی ایم کنٹینیوئنگ مائی سکسیس. اچھا تو اس وقت آپ 1 گھنٹہ 2 گھنٹے پڑھاتی ہوں گی؟ جی 1 گھنٹہ 2 گھنٹے. تو اب اس کے بعد 4 گھنٹے آپ کام کر رہی ہیں؟ Of course. اچھا اور یہ سردیاں گرمیاں ایک اور دیکھیں سیٹرڈے سنڈے ایک آپ کے پاس فری ہوتا ہے اس میں میں FM آ جاتی ہوں تو وہ بھی پھر آپ کا وہ بھی زیادہ کام میں ہی گزرتا ہے نا, ظاہر یہ بھی ڈیوٹی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ بھئی ایک طالب علم جو ہے وہ جب پڑھ رہا ہوتا ہے اس کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ اس نے اپنے آپ کو سپورٹ بھی کرنا ہے. اس سوال کا جواب دیجیے بعد میں, لیکن اس وقت ہمارے ساتھ کوئی کال موجود ہیں خواجہ محمد اسحاق ہمارے ساتھ موجود, ان سے بات کرتے ہیں. ہائی صاحب السلام علیکم. جی خیریت ہے. آپ کہیں ایسی جگہ پر ہیں جہاں پر سگنل صحیح نہیں ہے, تھوڑا سا اس جگہ سے ہٹ جائیں تاکہ سگنل بہتر ہو جائیں. جی خیر صاحب. جی محترم میں عرض کرنا چاہ رہا کہ جی پاکستان یا آزاد کشمیر خواہ صاحب آپ کی لائن ٹھیک نہیں ہے, بات کٹ رہی ہے, سمجھ نہیں آ رہی آپ نے کیا کہا ہے. ایسی جگہ سے ہٹ جائیں جہاں سے آپ اس وقت ہمیں کال کر رہے ہیں. دوبارہ کال کر لیجیے ہمیں, نمبر وہی ہے 927059 52 صدر کی وجہ سے ہو رہا ہے نا. نہیں ویسے بلال شہزاد ہمارے ساتھ ہیں سمانی سے اور کہہ رہے ہیں کہ آج میں BA کا اسٹوڈنٹ ہوں جسٹ بیکاز آف گورنمنٹ اینڈ آف کورس اوور پولیٹیشینس. یعنی کہ اگر گورنمنٹ کالجز یونیورسٹیز اسکولس نہ ہوتے تو شاید وہ پرائیویٹ اسکولس کے ایکسپینسز برداشت نہیں کر سکتے. تو کہہ رہے ہیں کہ آج میں گورنمنٹ کالج میں پڑھ رہا ہوں تو میرے خیال سے اکثر ہم کرٹیسائز کرتے ہیں اپنی گورنمنٹ کو لیکن کبھی ہم انہیں اپریشیٹ نہیں کرتے. کہیں نہ کہیں وہ اچھا کام بھی تو کر رہے ہیں نا. جی بالکل صحیح ہے. مفتی صاحب ہمارے ملک میں پریچر تبلیغ کرنے والے واعظین بہت سارے ہیں اور اپنا اپنا نقطہ نظر ہے, اپنی اپنی سوچ ہے. تو ظاہر ہے ہم ان کو اپنا دینی رہنما سمجھ کے, ہم اگر صرف دینی رہنماؤں کی بات کریں تو ان کو دینی رہنما سمجھ کے ان کے دینی جو واعظ ہوتے ہیں ہم ان کو ان کی بیانات سنتے ہیں. لیکن بہت سارے واعظین ایسی گفتگو کرتے ہیں جو اپنے جو سننے والوں کو وہ اکسا رہے ہوتے ہیں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی تشدد کی طرف اور یعنی کہ غلط راہوں پہ ڈال رہے ہوتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ اس وجہ سے بھی ہماری اس مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے, یعنی کہ ملک میں پرچے واقعات؟ دیکھیے جی بات یہ ہے کہ کسی خطیب کے اکسانے سے اگر کوئی تشدد کی راہ پر پڑتا ہے جی جی تو پھر وہ جو نیکی کی باتیں ہیں اس راہ پہ لوگ کیوں نہیں جاتے؟ جی نیکی کی باتیں بھی تو وہ کرتے ہیں نا. ٹھیک. تو کسی خطیب نے کبھی نہیں کہا کہ سود حلال ہے اور فحاشی واجب ہے, کسی نے نہیں کہا. ہر بندہ کہتا ہے جھوٹ مت بولو, حرام مت کھاؤ, لیکن لوگ ان کے کہنے میں نہیں آتے. جی جی. البتہ اس کا دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ مذہبی نقطۂ نظر سے کسی فرقے کے خلاف ابھارنے والے لوگ جو ہیں وہ تشدد پہ چلے جاتے ہیں اور یہ غلط بات ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اسلام ایک پرامن دین ہے اور وہ کسی کے مسلک میں نہ مداخلت کرتا ہے نہ اپنا چھوڑتا ہے. صحیح ہے. اگر آپ اپنے موقف پہ عمل کر رہے ہیں کرتے رہیے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو بزور شمشیر اپنے موقف کو منوانے پر مجبور کیا جائے. جو لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ تشدد پر ابھارتے ہیں جی. میں سمجھتا ہوں کہ وہ خطبے کی توہین کرتے ہیں. جی صحیح ہے. اور یہ جو آپ نے آج موضوع چھیڑا ہے مہنگائی کا اور اقتصادی نظام کا اور زکوٰۃ کا اور کفارات کا, میں نے بتایا ہے, میں آپ کو وہ چیزیں گن کے بتاتا ہوں کہ اگر ان پہ لوگ بطور مسلمان پاکستان میں عمل کرنا شروع کر دیں تو کراچی سے لے کر درہ خنجراب تک 3,000 والا 15,000 روپے مہینے لے گا. جی جی. مثلا زکوٰۃ پوری ادا کی جائے اور اسی طرح کفارے جو ہیں روزے کا کفارہ ہے, زہار کا, یہ پورا ادا کیا,
صدقات الفطر پورے ادا کیے جائیں, قربانی کا نظام کو پورا سسٹمیٹک کیا جائے, اور زکوٰۃ کا وہ سسٹم جو سیاسی اداروں کی بھینٹ چڑھ گیا ہے, صرف زکوٰۃ کو اگر مخلص لوگوں کے حوالے کر دیا جائے یہاں کوئی غریب نہیں رہے گا. بہت پیاری بات. اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں علی سوجل سے افسر صدزوئی صاحب, ان سے بات کرتے ہیں. افسر صدزوئی صاحب, ویلکم ٹو دی شو. السلام علیکم. السلام جناب, کیا حال ہے آپ کے محبوب؟ جی خیریت. آج مجھے آپ کے نام کا پہلے پتہ چل گیا. دیکھیں میری بھی کرامت ہے نا. اچھا کہیے کیا کہنا چاہیں گے؟ آج موضوع بڑا پیارا ہے اور آپ کے مزاج کا ہے. جی کہیے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ساری سر, تو سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ اس لیے ادا کروں گا کہ یہ جو آپ کے ساتھ سے محترمہ پروگرام کر رہی ہیں, یہ بھی اچھی بات, اچھا پروگرام کر رہی ہیں اور اچھی باتیں کر رہی ہیں, اور آپ بھی تو چلے چھوڑے جی, وہ تو ہم آپ کہتے رہتے ہیں نا, آپ موضوع پر بات کریں. سب سے حوصلہ افزائی, بہت شکریہ آپ کا. موضوع جو جہاں تک مہنگائی کا تعلق ہے تو یہ آج کل ہے محبوب قاسمی صاحب, مہنگائی اتنی ہے کہ اگر جو آدمی 4,000 تنخواہ لیتا ہے تو اس کے 9 بچے ہوں تو اس کا گزارا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو بہت مشکل بات ہے. جی ٹھیک ہے. تو اب ہاں جی 9 بچے اور 4,000 روپے آمدنی ہو تو ظاہر مشکل تو ہوگی. یہ بات ہم مفتی صاحب سے پوچھیں گے بعد میں. کچھ اور کہنا چاہیں گے آپ؟ اچھا, اس کے علاوہ میں یہ کہوں گا کہ حکومتی سطح پہ اس مہنگائی کو کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ توجہ دینی چاہیے تاکہ غریب لوگوں کا کچھ ہو سکے, اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ غریب لوگ بھی زندگی بسر کر سکے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ افسر صدزوئی صاحب, آپ ہمارے ساتھ تھے. راولہ کوٹ سے ریگولر کالر ہیں مفتی صاحب. انہوں نے ایک مسئلہ, بڑا اہم مسئلہ اٹھایا ہے انہوں نے کہ بھائی 9 بچے گھر میں ہیں اور والدین بھی ہیں, ماں بھی باپ بھی, اور باقی لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں, تو صرف 4-5 ہزار اگر آمدنی ہو تو ظاہر مشکل ہو جاتا ہے. تو اب بڑی عجیب سی صورتحال ہے. کیا اسلام نے ہر شے میں اعتدال کا حکم دیا ہے؟ میں اس پہ آنا چاہتا ہوں. جی, اور اسلام نے اس چیز کی طرف بھی توجہ دی ہے کہ کٹ یور کوٹ اکارڈنگ ٹو یور کلاتھ. جی, چادر دیکھ کر پاؤں پھیلاؤ. جی, اور دھڑا دھڑ لائن لگا دینا بھی کوئی اسلام نہیں. جی جی جی, اس پر بھی اسلام نے جو ضبط ولادت کا مثلا جو تصور جو اسلام میں ہے, جی سر, وہ یہ نہیں ہے کہ آپ روٹی کی وجہ سے بچوں کو روک دیں. یہ ضرور ہے کہ حکمت کو ضرور اختیار کریں. جی ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہے کہ اگر ان کے 9 بچے ہیں تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی عطا فرمائے. جو 9 بچے ہیں وہ اپنا رزق بھی لے کر ہی آئے ہوں گے, لیکن شرعاً ان کو یہ چاہیے کہ ایسی حکمت عملی ضرور اختیار کریں کہ صرف یہی پروڈکشن کافی نہیں ہے, پھر ان کی مالی حالت کو بھی بہتر بنانے کے لیے وسائل اختیار کرنے. لیکن ہم تو کہتے ہیں جی بحثیت مسلمان ہمارا ایمان ہوتا ہے, جو آتا اپنا رزق لے کر آتا ہے. نہیں وہ آتا ہے, لیکن آپ یہ پریشانی کا کیوں اظہار کرتے ہیں؟ یہ یاد رکھیں آپ کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین کے لیے بھی کہا کہ ادع الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ. اللہ نے بھی وسائل استعمال کیے. انبیاء کے بغیر خدا کو کی پہچان بھی نہیں ہو سکتی تھی, اور انبیاء نے محنت کی ہے. طائف ہے, بدر ہے, احد ہے, یہ ساری محنتیں ہیں. تو محنت کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. اس لیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو بندہ آتا ہے اپنا رزق لے کر آتا ہے, تو پھر یہ کہیے کہ جس دن موت آئے گی مر جائیں گے, گاڑی کی بریک فیل کر دیں, جی جی, ٹائروں کے بغیر گاڑی چلانا شروع کر دیں, یہاں بیٹھ جائیں اور کہیں گے اللہ دے گا. یہ اس فقیر والی بات ہے جو غار میں بیٹھا ہوا کھا رہا تھا, تو جب روٹی نہیں ملی تو وہ بستی میں چلا گیا, تو 2-4 روٹیاں دی کسی نے, تو کتا اس کے پیچھے لگ گیا. جی, تو وہ کتے کو ایک روٹی پھینکی, دوسری تیسری پھینکی, وہ پھر بھونکتا رہا. اس نے کہا بڑا بغیرت ہے. 3 ملی تھی وہ بھی تو اس نے کہا بغیرت تو ہے, جو نکمی بیٹھ کے کھاتا تو میں تو بھونک بھانگ کے کھاتا ہوں. کیا بات, بھونک بھانگ کے محنت کر. اس وقت کاکا ٹاؤن سے ہمارے ساتھ امجد خان موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. امجد خان السلام علیکم. السلام علیکم, کیسے آپ؟ ٹھیک ہیں, اللہ کا کرم. کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں آپ موضوع پر؟ موضوع پہ یہ ہے کہ کوئی تو مہنگائی ہوئی ہے جی, تو کچھ مہنگائی جو ہے نا ادھر دکانداروں نے کر دی ہے. اچھا, لیکن دکانداروں نے بھی تو ظاہر جب وہ مال خرید کر لاتے ہیں تو ظاہر مہنگا لائیں گے تو مہنگا بیچیں گے نا. ظاہری بات ہے, لیکن ریٹ بھی ان کے مختلف ہے نا. اچھا ٹھیک ہے, ہر آدمی کے ریٹ مختلف ہیں. ٹھیک ہے, ریٹ بھی مختلف ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. امجد خان کاکا سے ہمارے ساتھ تھے, اور کہہ رہے جی کہ ہر دکان کی قیمت الگ الگ ہے. چوئی صاحب آپ ہمیں بتائیں, یہ جو ایک اکثر بات ہوتی ہے واقعی
کہ یہاں ہمیرپور شہر میں بھی ہم دیکھتے ہیں, دیہاتوں کی سطح پر بھی جو دکانیں وغیرہ قائم ہیں وہاں پر بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ ایک ہی چیز کی مختلف قیمتیں ہیں. کیا یہ بھی مہنگائی کا سبب ہے؟ میرا خیال ہے ایک چیز کی مختلف قیمتیں نہیں ہوں گی, اس میں کوالٹی کا فرق ہے. ٹھیک ہے, اور کوالٹی کا فرق ہوگا. اور دوسرا یہ ہے کہ شاید کسی دکاندار نے اپنا مارجن زیادہ رکھا ہو, ورنہ جتنی بھی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں ان سب کے فکس ریٹ ہیں, ایک ہی ریٹ ہیں. فکس ریٹ سے مراد ہے پرنٹڈ ریٹس ہیں, وہی ریٹ ہیں. وہ اس سے مہنگائی شاید کسی دکاندار کے 5 روپے 2 روپے بڑھانے سے نہیں بڑھتی ہے. یہ قومی سطح کی بات ہے. قومی سطح پہ ہمارے جتنی بھی پروڈکٹس ہیں, جتنی بھی وہ زرعی ہیں یا دوسری مینوفیکچرڈ گڈز ہیں یا امپورٹڈ گڈز ہیں, ان کو ہم نے دیکھنا ہے کہ ان کی قیمتیں کہاں جا رہی ہیں. اور ان کی قیمتیں میں ایز اے کنزیومر اگر بات کروں تو بہت مہنگی ہیں, بہت مہنگی ہیں. یعنی ایک بیلنس نہیں ہے. انکم جو انکم ہے اس انکم میں رہتے ہوئے کوئی بھی آدمی اپنے اخراجات پورے نہیں کر سکتا. جب وہ اخراجات پورے نہیں ہوئیں گے تو پھر وہ دائیں بائیں الٹے سیدھے کام جو ہیں, جس میں ابھی یہ جو ہمارے اوپر یہ دہشت گردی لگی ہے, اس کی بھی بہت بڑی وجہ جو ہے وہ اکنامک ریزنز ہیں. اکنامک ریزنز ہیں. تو میں ابھی آپ نے پہلے ایک سوال کیا تھا کہ باہر والوں کو ہم کیسے ان کو اٹریکٹ کریں گے کہ وہ پاکستان میں آ کے انویسٹمنٹ کریں اور ہماری معیشت میں بہتری آئے. باہر والوں کو سب سے پہلے جیسے گزارش کی پہلے کہ سیکیورٹی مہیا کی جائے اور ان کو فیسلٹیز دی جائیں, ان کو ریڈ ٹیپزم میں نہ ڈالا جائے. ون ونڈو آپریشن دیں, لوگوں کو بتائیں کہ جی ہمارے یہاں بجلی, جیسے ابھی پروفیسر صاحب فرما رہے تھے کہ پاور ہم کہتے ہیں جی ہم نے ایک پروپوزل دیا کہ جی ہم اپنی بجلی جنریٹ کرتے ہیں, فارن انویسٹمنٹ آئے گی, پبلک پرائیویٹ اس کو جوائنٹ رکھتے ہیں, 4 روپے یونٹ بجلی کا اعلان کرتے ہیں, پورا پاکستان اٹھ کے ہمارے علاقے میں آ جائے گا اور کہیں گے کہ جی ہمارے یہاں لوڈ شیڈنگ بھی نہیں ہو رہی ہے. ظاہر ہے جیسے پہلے میں نے گزارش کی ہے کہ پھر وہ سپلائی اور ڈیمانڈ والی بات ہے کہ جب آپ کی سپلائی بہت بڑھ جائے گی تو کچھ تو قیمتیں نیچے آئیں گی, کچھ ضرور آئیں گی. پلس جو آپ کی روپیہ جو انفلیشن جو ہو رہی ہے وہ کوئی روپیہ جو ہے اس کی ویلیو کچھ نہ کچھ اپنی اصل والی ویلیو ہوگی. 1 روپیہ چاندی کا ہوتا تھا, یہ میں مفتی صاحب کی اجازت سے بات کروں گا, وہ 1 تولے کا تھا. اس کا مطلب ہے کہ 1 روپیہ تولا چاندی تھی اس ملک میں. آج ہم سٹیل لوہا سریا خرید رہے ہیں 1 روپیہ تولا, 80 روپے کے جی ہے لوہا. تو روپے کی قیمت کم ہو گئی ہے. روپے کی قیمت جو ہے وہ پروفیسر صاحب اکنامکس والے بیٹھے ہیں, باقی لوگ بھی, کہ روپے کی قیمت اپنی کرنسی کو, اپنی اکانومی کو سٹیبلٹی دینی ہے. ہم نے ہماری روپے کی قیمت اپنی کرنسی کو اوپر لانا ہے. روپے کی قیمت گر گئی ہے جس کی وجہ سے اس کی وجہ سے بھی مہنگائی بہت زیادہ. پروفیسر اب ایک طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ اپنا جو روزمرہ کی زندگی ہے اس کی ضروریات پوری کرنے میں وہ لگے ہوئے ہیں اور ان کی پوری نہیں ہو رہی ہیں, اور دوسری طرف کچھ لوگ بڑی پرتعیش زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. تو جو لوگ ان چیزوں سے محروم ہوتے ہیں ان کے اندر ایک ناراضگی, غصہ اور ان کے اندر ایک سخت رویہ آ جانا, آزردگی آ جانا, یہ تو ایک قدرتی بات ہوگی نا. تو پھر کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو حالات ہیں ایک عام شخص کے لیے جب چیلنج بن جاتے ہیں تو وہ پھر ظاہر ہے کچھ غلط لوگوں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں جو ان کو مجرمانہ کاموں کی طرف لگا دیتے ہیں. تو ایسے حالات میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھئی آپ ان کو کیسے روک سکتے ہیں ایسے لوگوں کو؟ بہت خوبصورت سوال کیا ہے اس والے سے کہ آج کا جو معاشی نظام ہے یہ غریب سے غریب تر اور امیر سے امیر تر کی طرف جا رہا ہے. اور خاص طور پر یہ جو سرمایہ دارانہ معاشی نظام ہے اس کی روح یہی ہے کہ جو سرمایہ دار ہیں وہ مزید سرمایہ اکٹھا کر کے امیر سے امیر تر بن جاتے ہیں. اور کبھی بھی ایک دیہڑی داڑ بندہ جو ایک 2000 کما رہا ہے یا ڈیلی کا 200-300 کما رہا ہے وہ کبھی سرمایہ دار نہیں بن سکتا, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ جو ہے نا میں نے ایک دیہڑی لگانی ہے, میرے بچوں کا بل بانٹنا ہے, پڑھنا ہے. تو پھر اس کے والے سے کوئی بڑی تبدیلی اپنے اندر نہیں لا سکتا. اسی کا جو حل ہے وہ اسلام نے اپنے بڑے خوبصورت انداز میں اس چیز کو دیا ہے کہ وہ ایک بندہ پیسہ سرمایہ اپنے فراہم کرتا ہے اور جبکہ دوسرا جو ہے نا اپنی سروسز دیتا ہے, اور پھر وہ
اس اپنی پرسنٹیج کے والے سے جو طے شدہ ہوتی ہیں وہ اپنی آپس میں بانٹ لیتے ہیں, اور ایک عام طبقہ جو ہے وہ بھی آہستہ آہستہ اپنی سماجی زندگی کے اندر ایک انقلاب لا سکتا ہے. جبکہ سرمایہ دار نواز, آپ دیکھیں ایک کسی کے پاس ایک پلاٹ ہے, وہ اس کو بیچ کر 2 بنا لیتا ہے, ایک تیسرا بنا لیتا ہے, 4, اور وہ جو ہے نا پورے کے پیسے کو کھینچتا ہے. اور یہی سب سے بڑا جو ہے نا سرمایہ دار نواز, اور ابھی پوری دنیا کے اندر یہی لپیٹ میں آ رہی ہے. آپ انگلینڈ کے اندر دیکھیں کہ وہاں پہ بھی لوگ جو ہے نا وہ سرمایہ دار جو ہے نا اتنے زیادہ سرمایہ ان کے پاس آ چکے ہیں, لیکن وہاں پہ بھی دوسری طرف لوگ غریب سے غریب تر ہو رہے ہیں, اور وہاں پہ بھی یہی چپکلش جو ہے نا وہ امیروں کی اور غریبوں کی شروع ہو گئی ہے. جو ہم دیکھتے تھے کہ وہاں پہ بڑی اٹریکشن ہے, لوگ دڑا دڑ وہاں پہ انگلینڈ جا رہے ہیں, امریکہ جا رہے ہیں, لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں سے بھی لوگ واپس آنا شروع ہو گئے ہیں. لیکن صاحب یہ جو لوگ اپنی بڑی یاشی کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, ان کے پاس ہر چیز موجود ہوتی ہے, اگر وہ اپنے وسائل کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر لیں, کچھ لوگ ان کو دے دیں قرض حسنہ کی شکل میں یا کسی شکل میں, یا کارخانے لگا کے چھوٹی چھوٹی فیکٹریاں لگا کے ان لوگوں کو روزگار دیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کچھ حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ بالکل, کام کرنے سے تو ڈیفینیٹلی معیشت کے اوپر ایک بڑا مثبت اثر اس چیز کا پڑتا ہے. اور میں آپ کی توجہ اسی طرف دلانا چاہ رہا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ بڑی بڑی معاشی پالیسیاں ہی ملک کے اندر تبدیلیاں لاتی ہیں. چھوٹے چھوٹے اقدامات جو ہوتے ہیں یہ بھی ایک عام بندے کی زندگی میں ایک انقلاب برپا کر دیتے ہیں. اب مثال کے طور پر دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں آئے دن جو ہے نا وہ ایک مزدور کام کر رہا ہے, جی ہڑتال ہو گئی ہے, جی آج جو ہے کام پہ نہیں جانا, جی کہ مطلب یہ آپ مہینے کے اندر دیکھیں اگر 5 سے 7 دن ہڑتالوں میں چلے جائیں گے تو وہ پھر کیسے جو ہے نا وہ ایک جو دن کو وہ روزی لے کر آ رہا ہے, وہ بندہ آج ہڑتال ہو گئی ہے, اس کو گھر بیٹھنا پڑ گیا ہے, اور وہ کیسے وہ اپنے گزر اوقات کر سکتا ہے. ایک تو میرا مشورہ یہ ہے کہ اس والے سے کہ مہنگائی کا حل کیا ہے کہ یہ جو بڑے بڑے اعتماد ہوتے ہیں حکومت کی طرف سے مکمل پابندی ہونی چاہیے. کسی بھی شہر کے اندر ایک بڑا گراؤنڈ الاٹ کر دیا جائے کہ آئندہ کوئی بھی سڑکوں کے اوپر جہاں پہ معاشی زندگی ہماری متاثر نہ ہو. کیونکہ ملائیشیا کے وزیر اعظم نے ایک دفعہ کہا تھا کہ ہمارے ملک کے اندر ساری دنیا آ کے کاروبار کرے, ایک پیسہ بھی اگر میرے ملک کو فائدہ پہنچتا ہے تو وہ ضرور کریں گے, اور لیکن اگر کسی کو ایک پیسے کی وجہ سے ہمارے ملک میں نقصان ہوتا ہے وہ میں قطعاً اس کی اجازت نہیں دوں گا. ہمارے ملک کے اندر بھی حکومت کو ایسی پالیسی ہونی چاہیے کہ جو ہے نا وہ عام معاشی جو ہے نا زندگی میں لوگوں کو جو ہے نا یہ جو افراتفری ہوتی ہے, روزانہ ہڑتالیں آ رہی ہیں, جی مطلب مختلف قسم کے مذہبی اعتماد ہیں, سیاسی اعتماد ہیں. بالکل جی, اس پر بات کریں گے. پروفیسر صاحب اس وقت کوئی کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, دیکھتے ہیں کون ہے اور کیا کہنا چاہتے ہیں. FM 93 میر پر السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, کیا حال ہے؟ جی خیریت, مزاج گرامی ٹھیک ہے جی اللہ کرم. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ خواجہ محمد صاحب ڈانگری پادر سے. جی خواجہ صاحب کیسے آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. جی کہیے, آج موضوع بڑا اہم ہے, بڑا پیارا موضوع ہے, کہیے کیا کہنا چاہیں گے موضوع پر؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں جو نہری زمینیں ان پر اشر یا بارانی زمینوں پر اشر کا کیا معاملہ. آج تک میں نے پاکستان کی تاریخ میں اشر کے معاملے پر کبھی کسی آدمی نے کوئی بحث یا وضاحت نہیں کی کہ اشر اور خروج جو میری معلومات ہے وہ خروج غیر مسلم کے لیے ہوتا ہے, جو زمینیں کاشت کرتے ہیں اس پر خروج ہوتا ہے. اگر زکوٰۃ اور اشر اور خروج ایسے معاملات معاشرے میں پروان چڑھے تو تب بھی مہنگائی پر کنٹرول ہو سکتا ہے. جی جی, لیکن اشر نام کی ہمارے معاشرے میں تصور بھی نہیں ہے, جبکہ ہمارا معاشرہ ہمارا ملک اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا تھا. جی جی ٹھیک, برائے مہربانی اس چیز کی وضاحت کرنی ہے. اوکے خواجہ صاحب, بہت شکریہ. بات کریں گے ہم اشر اور خراج پر, تو تھوڑی دیر کے بعد ہم اس پر بات کریں گے. لیکن سامعین محترم, اگر آپ بھی پروگرام میں شامل ہونا چاہیں آپ ہمیں ٹیکسٹ بھی کر سکتے ہیں اور فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. کچھ میں فیس بک کے کمنٹس ہیں وہ بھی پروگرام میں شامل کروں, لیکن اس سے آپ کو بتا دیں کہ اگر آپ لائیو کالز کرنا چاہتے ہیں تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے قوم مہنگائی کے سامنے پرعزم, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. کال کیجیے 927059 پر اور میرپور کا کوڈ ہے 05827. اس کے علاوہ آپ 4471 پر SMS کر رہے ہیں. وقار یونس کنور سے ہمارے ساتھ ہیں, آپ پروگرام کو بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. اس کے علاوہ آپ نے کہا ہے کہ ایک عام آدمی جو 300 یا 400 روپے روزانہ کی کماتا ہے تو وہ اپنے بچوں کا خرچہ بھی برداشت کر رہا ہے, ان کی پڑھائی کے لیے بھی پیسے نکال رہا ہے. تو ان حالات میں وہ کس طرح سے ترقی کر سکتا ہے, کس طرح سے کامیاب ہو سکتا ہے؟ سوچا جائے تو مہنگائی کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. ٹھیک, یس بالکل, آف کورس مہنگائی کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ متاثر ہیں. مفتی صاحب, ابھی ہمارے جو کالر خواجہ صاحب نے بات کی اشر کے حوالے سے, خراج کے حوالے سے, تو تھوڑی سی اس کی آپ اس پر روشنی ڈالیے. دیکھیں جی, زکوٰۃ جو ہے وہ ہے مویشیوں پر اور زیورات پر اور نقدی پر, ٹھیک, اور اشر کا نظام ہے زرعی
आमदनी पर। ठीक। ज़री आमदनी की दो किस्में हैं, एक वो है जिनको आप बारिश पर इन्हिसार करते हैं, ठीक है, बारानी ज़मीनें, उन पर आप अपनी ज़री ज़मीन की पैदावार का 10वां हिस्सा स्टेट को देंगे, ठीक है, 10वां हिस्सा यानी बैतुल माल को, ठीक है। और अगर वो ट्यूबवेल की है, यानी ट्यूबवेल है या कुआं वगैरह है या रहट है या बैलों से वो पानी दिया जाता है, उसको देंगे 20वां हिस्सा। अच्छा, 20वां हिस्सा देंगे। ये है मुसलमानों की जमीन, ठीक है। और जहां कुफार हो उनकी जमीन पर खराज होता है, ठीक है। ये खरूज नहीं, खरूज बगावत को कहते हैं। जी जी। खराज के माने ये है कि जो जमीन से निकलता है हिस्सा वो दिया जाए, ठीक है। मेरा ख्याल है पाकिस्तान में खराजी जमीनें नहीं है, यहाँ उशरी जमीनें हैं, उशरी जमीनें होंगी क्या, तो उसमें से अगर उशर गवर्नमेंट लेकर गरीबों में तकसीम करे तो फिर मैं वही बात करूंगा कि कोई बंदा यहाँ रोटी का मोहताज नहीं रहेगा। जी। महंगाई ये है उशर का जो मैंने तशरीह की, ठीक है। 10वां हिस्सा तब आप देंगे, 10 मन पैदा हुए तो 1 मन देंगे आप बैतुल माल को, अगर आपकी जमीन बारानी है यानी बारिशों से वो फसल पैदा होती है, और अगर नहरी है जिस पे गवर्नमेंट टैक्स लेती है या कुआं है या रहट है, तो उसमें आप 20वां हिस्सा देंगे, उशर नहीं देंगे बल्कि 20वां हिस्सा, उशर 10वें का। अच्छा, आप ये बताएं मुझसे, माफी चाहता हूँ आपकी बात दोबारा मैंने काट दी है, अब चूंकि वक्त बड़ी तेजी के साथ गुजरता जा रहा है, बातें बहुत सारी हमने करनी है। इस्लाम में मियाना रवी की तालीम दी गई है, मियाना रवी क्या है? देखिए, मा आला मन इक्तसदा, ये हुजूर की हदीस है। जी जी। वो शख्स कभी गुर्बत का शिकार नहीं होता जो मियाना रवी इख्तियार करे। जी जी। वो बात जो मैंने आज घंटा पहले की थी कि जरूरियात, हाजात और तहसीनियात, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं नेसेसिटीज, ये माशियात का नाम है, और उसके बाद उसे कहा जाता है, क्या नाम देते हैं, लग्जरी और कंफर्ट्स। इन 3 चीजों में जो जरूरियात हैं, इस्लाम उन पर ज्यादा तवज्जो मरकूज करता है। जी। फिर अगर आप कंफर्ट्स के काबिल हैं, आपका मुल्क, आपकी जाती आमदनी, तो जरूर, लेकिन तय्युशात की इस्लाम ममानियत करता है, ठीक है। और वो तय्युशात तब पैदा होती हैं जब तबकाती निजाम मुल्क में राइज हो, किसी भी मुल्क में। सही सही। आप अमेरिका में, बरतानिया में चले जाएं, आपकी पैंट फटी हुई है, को आपको पूछेगा, कोई नहीं पूछेगा। आपकी कमीज फटी है, कोई नहीं पूछेगा। आप मोची का काम करते हैं, आपको कोई नहीं पूछेगा। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। यहाँ अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जो आपकी बरादरी या आपके मुआशरे में नहीं है, लोग आपको ताने देना शुरू कर। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। मैं अगर 20वें ग्रेड का अफसर हूं तो मेरे बच्चे को लामहला उस इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ना चाहिए, जी जी। जहाँ एक अदर निकटाई हो, बड़ा क्यूट सा हो बच्चा, 10,000 5,000 फीस हो, और दूसरा बच्चा पढ़ेगा म्यूनिसिपैलिटी के स्कूल में जहाँ 4 आने फीस है, चटाई पे वो बैठा हुआ है। ये वो चीजें हैं जो तबकाती कश्मकश पैदा करके सरमायादारों के गले घोटने पर मजबूर करती हैं लोग। ठीक ठीक। तो ये जो तबकाती निज़ाम तालीम है, ये खत्म होना चाहिए। उसकी वजह क्या है मोहतरम महबूब साहब, कि हमारे स्कूल्स और कॉलेजेस एक तबका पैदा करें जिसको रूलिंग क्लास कहते हैं, जिनका काम है हुक्मरानी करना, दूसरे हैं क्लैरिकल, चपरासी, चौकीदार। तो ये जब तक निज़ाम तालीम यकसा, ज़ाहिर है जब तालीम के लिए स्कूलों का सिस्टम कॉलेजों का 2 तरह का होगा तो फीसें भी बढ़ेंगी। गरीब का स्कूल वहां पढ़ेगा, दूसरा SSB में जाएगा, वो डायरेक्ट लेफ्टिनेंट और कैप्टन और मेजर पर जाएगा, और ये फाइल लेकर क्लर्क की तलाश करता फिरेगा, तो ये निजाम भी खराबी करता। जी जी, माफी चाहता हूँ मुफ्ती साहब, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, हवालदार सरदार हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। सरदार साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम महबूब साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। कहिए साहब, आज बड़ा मौजू। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मौजू पर क्या कहेंगे आप? जनाब, मौजू पर मैं यही अर्ज करूंगा, हज़रत उमर का रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक कौल है उनके तजर्बा की रोशनी में, इरशाद, यानी हुक्काम और अवाम सही तौर पर तमाम काम कमा हुक्का इसी वक्त अदा करते हैं कि जब अमीर वक्त खुदा के कामों को दुरुस्त तौर पर अदा करता रहे। जी। लेकिन जब अमीर कौम चलने चुगने लगता है तो पूरी कौम चलने चुगने लगती है। मतलब ये है कि दौलत और खैर हासिल करने के गलत राह अख्तियार करता है। जी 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 जी। जिससे रिश्वत, खयानत को दखल होता है। जी जी जी, सही और तमाम अमाल और खैरी भी बदजनसी, ब्लैकमेली, बेइंसाफी और दीगर कामों में मशगूल हो जाता है। जी सही। इस पर क्या ही खूब शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जी जी, बानी में बेजार क्यों सुल्तान सितम रोआ इदारत नजर लश्कर या नश हजार मुरब्बसी। जी जी। यानी अगर बादशाह सिर्फ एक अंडा बतौर जुल्म हासिल करता रहा है, जी जी, तो समझ लो कि उसके लश्करी आजाद
जुल्मन खा जाएंगे जी। तो जनाब वाला अगर सिर्फ हमारे हुक्काम जी जी ये लीडरान जो वादे करते हैं लोगों से, इसका 8वां हिस्सा भी जैसे मुफ्ती साहब फरमा रहे हैं जी कि ज़कात, उशर, ये चीजें आवाम भी मुकम्मल तौर पर दें और हुक्काम भी ये ये पूरी जो फौज बनाई हुई है इनको थोड़ा कम करें तो ये मुल्क इंशाल्लाह सोना बन सकता है हमारे पास। अल्लाह का बिल्कुल ये मुल्क सोना बन सकता है। तमाम वसाइल मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हवलदार सरदार साहब हमारे साथ बात, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और सामईन मोहतरम, प्रोग्राम को हम बड़ी तेजी के साथ आगे लेके जा रहे हैं क्योंकि वक्त बहुत कम है और इस वक्त के अंदर हमने आधा घंटे के अंदर हमने बहुत सारी बातें अपने मौजूद मेहमानों से पूछनी है। तो जनाब आप भी शामिल हो सकते हैं प्रोग्राम में। अब एक और सवाल है चोई साहब, हम अपनी जात के अंदर गुम हो गए हैं, हम दूसरों के बारे में नहीं सोच रहे हैं, हम अपना से सोच रहे हैं, हमारा काम हो जाए, हमारा ये मसला हल हो जाए, तमाम मसाइल हल हो जाते हैं। तो क्या समझते हैं कि इस तरह करने से बेहतर होगा या हम दूसरों का भी सोचें? क्योंकि दूसरों के सोचने से, उनके हालात जानने से, उनकी मदद करने से यकीनन एक माहौल, अच्छा माहौल बनेगा और पुरअमन माहौल बनेगा। लोग तशद्दुद की तरफ नहीं जाएंगे, चोरी डाके की तरफ नहीं जाएंगे और जो लोग गलत कामों के लिए उकसाते हैं उनको उस तरफ नहीं जाएंगे। एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए। मैं गुजारिश करूंगा मुफ्ती साहब की इजाजत से, प्रोफेसर साहब की इजाजत से, बेटी भी बैठी है उधर। एक नुक्ता है जो मेरे नाक़िस इल्म में, दुनिया के जितने अकीदे हैं, जी जी, दुनिया के जितने अकीदे हैं, मजहब कह लें, मुफ्ती साहब उसको अकीदा कह लें, दीन हमारा ही है, बाकी दीन नहीं है जी, वो सब एक नुक्ते पे मुत्तफिक है जी। वो नुक्ता है द वेलफेयर ऑफ द ह्यूमन बीइंग, बनी नो इंसानियत की बेहतरी जी। तमाम मज़हब, तमाम अकीदे इस नुक्ते पे मुत्तफिक है। जब बनी नो इंसानियत की फलाह बहबूद की हम बात करते हैं, तो जब मैं रात को खाना खाता हूँ या मैं अच्छी वो रेशमी रजाइयाँ लेके सोता हूँ तो मुझे साथ वाले को भी देखना चाहिए कि वो कैसे सोया हुआ है, उसके घर में भी कोई रजाई है, उसके बच्चों के लिए भी कोई गाड़ी है, जो मेरे गाड़ी जाती है तो वो कैसे स्कूल जाते होंगे। ये बात जो है, इससे बेशक कि महंगाई कम हो या ना हो, सही है, लेकिन इससे माशरती बेहतरी जरूर आएगी। ठीक है, माशरती बेहतरी आएगी और जब माशरती बेहतरी आएगी तो मैशत की बेहतरी भी ऑटोमेटिकली आनी शुरू हो जाएगी, ऊपर आ जाएंगे लोग। जिस तरह मुफ्ती साहब ने फरमाया है कि एक तबकाती निज़ाम तालीम है जी जी, उस तबकाती निज़ाम तालीम में जो बच्चा जाता है, जिस तरह हम खुद अल्हम्दुलिल्लाह, वैसे तो आज ठीक है, मैं खुद पढ़ा हूँ, वो टाट भी नहीं था, जमीन मट्टी में बैठ के, ठीक है, और वहां से पढ़ के ऊपर आ गए। आजकल बच्चे जा रहे हैं लग्जरी गाड़ियों में, लग्जरी स्कूलों में, लग्जरी उसमें। तो ये तबकाती निज़ाम भी एक बहुत बड़ी वजह है, लोगों में मायूसी आती है। जब मायूसी आती है तो वो एंड उसका ये होता है कि वो मरने तक चले जाते हैं, वो खुदकुशियों तक चले जाते हैं, दहशतगर्दी भी जन्म लेती है, शायद कुछ और भी इस तरह की खराबियां बहुत सारी। जो माली तौर पर मजबूत लोग हैं और वही अपने आप को मजबूत करें तो माशरा बेहतर होगा, या दूसरों की मदद करके उनको पांव पे खड़ा करेंगे तो माशरा बेहतर होगा और एक पुरअमन माशरा कायम होगा जी। माशरा तो जब तक हम कॉमन सिटीजन को, आम शहरी को तमाम तर जिंदगी की सहूलियात नहीं देंगे, माशरा बेहतर नहीं होगा। जो माली तौर पर मुस्तहकम है, वो प्रोफेसर साहब ने दुरुस्त फरमाया कि ये कैपिटलिज्म में, ये सरमायादाराना निज़ाम में अमीर तर होता जा रहा है, गरीब तर होता जा रहा है और उसकी सजा भुगत रहा है। कैपिटलिज्म अपनी आखिरी हिचकियां ले रहा है दुनिया में, कैपिटलिज्म जा रहा है और उससे खराबियां, उससे कभी भी मुल्क बेहतर नहीं होते, उससे बनी नो इंसानियत की फलाह बहबूद नहीं हो सकती। जब तक आप दूसरों को ख्याल नहीं करेंगे जी, तब तक हालात बेहतर नहीं होंगे जी। सदब आपसे मेरा सवाल है कि एज ए यंगस्टर यूथ जो है वो क्या कर सकती है, कि किस तरह से वो मसाइल को हल कर सकती है, महंगाई को फीमेल की बात की है, यूथ ऑफ कोर्स कर सकती है, पार्टिसिपेट कर सकती है अपने। और ये देखा जाएगा कि यूथ ही जो है, अभी हम लोग एनर्जेटिक होते हैं और भी ज्यादा, और हम लोगों को जिम्मेदारियां भी नहीं होती, सिर्फ अपने तक ही होते हैं, तो हम लोग ज्यादा काम कर सकते हैं। और अगर देखा जाए सबसे पहली चीज तो एजुकेशन ही है। एजुकेशन के बारे में अगर सोचेंगे, अगर आपके पेरेंट्स आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, तो मैं नहीं कहती कि हर बंदा ही काम करने पे आ जाए, जरूर आप लोग उस तरह से भी करें, ठीक है, लेकिन आप पढ़ाई इस तरह से करें कि वो जस्ट वो पढ़ने और रट्टे लगाने वाली बात ना हो, डिग्री लेने वाली बात हो, अप्लाइड भी हो, उसे आप कुछ गेन भी करें।
अगर आप खुद को बेहतर कर लेते हैं, मैं समझती हूँ कि अगर अपना प्रेजेंट आप बेहतर कर लेते हो तो सब कुछ ठीक हो जाएगा. इन्फ्लेशन जो है वो, अगर सबने बात बहुत अच्छी की है, मैं समझती नहीं हूँ इस काबिल खुद को कि मैं इसे बात कर सकूँ, लेकिन जहाँ तक मेरा अपना नॉलेज है, इन्फ्लेशन जो है वो हर तरह से हर्डल है. लेकिन अगर आप लोग थोड़ी सी कोशिश करते हो, मेहनत करते हो, कुछ गेन करने का आप में वो है, डेवलपमेंट की तरफ जाना चाहते हैं आप लोग, तो ये छोटी छोटी चीजें मेरे ख्याल से पीछे हट जाती हैं. अगर आपका इरादा मजबूत है, अगर आपको खुद पता है कि आपने किस तरफ जाना है, तो आई थिंक अगर इंसान पुरअज़्म है तो मसाइल को हल तलाश कर सकता है. और पाकिस्तान इज द ट्रू नेशन, आई थिंक. एग्जैक्टली. और मेरे ख्याल से एजुकेशन, अगर आप पढ़ी लिखी हैं, अब अपने आसपास कोई ऐसा शख्स या ऐसा बच्चा देखती हैं कि जो पढ़ा लिखा नहीं है, तो आपके दिल में होता है ना कि काश मैं इसकी हेल्प करूं, मैं इसको पढ़ाऊं, ताकि ये भी पाकिस्तान का फ्यूचर है. बहुत कम लोगों के दिल में होता है. वो सेल्फिशनेस की भी बात करे थे महबूब साहब, तो मैं कहती सेल्फिशनेस की ये हद है कि हम ये नहीं कहते कि जो हमारी चीज हम किसी को नहीं, उल्टा हमारा तो दिल करता है कि किसी की चीज वो भी झपट के ले लें, ये भी दिल करता है. और इसीलिए मैंने इवन कि मैं आपको बताऊं महबूब साहब की, जो मैं हॉस्टल में रहती हूँ, तो मैंने यहाँ तक देखा है कि जो लोग चीजें उठा के ले जाते हैं आपकी, और आपके पैसे चोरी हो जाते हैं, आपके लैपटॉप्स चोरी हो जाते हैं, आपकी एलसीडीज उठा के ले जाते हैं. मतलब इस तरह से वो एक माहौल बना हुआ है कि एक जो चीज है वो मैंने नहीं होनी चाहिए. छोटी छोटी माशरती जो बुराइयां हैं वो अगर खत्म हो जाए तो फिर ही मसला हल हो सकता है. जितने भी मसाइल हैं ये इसी वजह से हैं कि हम खुद में हम अगर बुराई तलाश करें कि हमें क्या गलत बात है. अच्छा प्रोफेसर साहब, कम्युनिटी के अंदर जैसा कि पहले हमने बात शुरू की थी जी, कि जो साहिब हैसियत लोग हैं, माल वाले लोग हैं, वो ये नहीं कि भाई अपने माल लगा के और माल कमाएं और पैसा कमाएं, और आज उनके पास 100 है तो कल 200, परसों 400, ऐसे वो न करें, बल्कि दूसरों की वो मदद करके उनके अंदर आगे बढ़ने का एक जो अज़म है, एक जज्बा है, उसको मजबूत कर सकते हैं. ये कैसे मुमकिन है? असल में जो सरमायादाराना निज़ाम की वजह से ये जो अमीर से अमीर तर लोग होते हैं, उनके अंदर ये लालच का जज्बा मजीद बढ़ता चला जाता है जी. और वो ज्यादा पैसे के चक्कर में, क्योंकि उन्होंने जो अपने इंटरेस्ट के ऊपर अपने काम लगाए होते हैं, फैक्ट्रियां लगाई होती हैं, वहां से सूदी निज़ाम की तरह चल रहे होते हैं, कारोबार कर रहे होते हैं, को प्लाट ले रहे होते हैं, बैंक से ले रखे होते हैं, बैंक से उन्होंने अपने इंटरेस्ट के ऊपर पे करना होता है. लिहाजा ये जो सूदी निज़ाम है, इसके अंदर लालच हर नया आने वाला दिन इंक्रीज करता है, क्योंकि वो कहते हैं जी कि उसकी सेटिस्फेक्शन इसी के अंदर होती है कि आज मेरे पास 1 लाख है, कल 1.5 लाख होना चाहिए. सही. और कई दफा फैक्ट्रियों के अंदर भी देखते हैं कि बहुत थोड़ी तनख्वाहें अपने जो है ना वो मजदूरों को पे की जाती है, इस वजह से कि उनके प्रॉफिट्स वो इंक्रीज करते चले जाते हैं. और जब यही जो है ना ये सूदी निज़ाम का सबसे बड़ा है इत्साली निज़ाम है. अच्छा, ये सूदी निज़ाम है और तनख्वाहें कम देना, ये भी आप समझते हैं ना कि भाई इस तरह लोगों को हम चोरी पे, डाके पे, कत्ल पे, पुरतशद्दद कार्रवाइयों पे उकसाते हैं. ये भी एक बिल्कुल, ये तो मैं समझता हूँ कि ये जो अमीर से अमीर तर होने का ये जो एक वो लोगों के हैं, फिर एक दूसरे को देखते हुए भी लोग अपने प्रॉफिट जो है ना बढ़ाने की कोशिश करते हैं. और दूसरा खास तौर पर जो पड़ोसी है, फॉर एग्जाम्पल एक जिस तरह मुफ्ती साहब ने फरमाया कि ये जो है ना एक ऐसा एक बैलेंस किस्म का निज़ाम हो कि जिसमें जो अमीर तबका है, अगर वो, मैं आपको बता रहा हूँ, ये सूद के सबसे बड़े नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं कि वो लालच उसके अंदर इंक्रीज होती चली जाती है. अगर ये मुदारबा मुशारका के तहत बिजनेस करे ना, तो मैं आपको दावे से कहता हूं कि वो 1 लाख रुपए कमा के जब घर लेकर आएगा ना, तो उसकी कोशिश ये होगी कि मैं जो है 50,000 से ज्यादा मैं फुकरा और मसाकीन को पे करूं, क्योंकि उसने ऊपर सूद नहीं अदा करना, क्योंकि उसने मेहनत की हुई है इसके ऊपर और अल्लाह की खुशनुदी से उसने हासिल किया है. अब चूंकि सूदी निजाम के अंदर अल्लाह की खुशनुदी चूंकि उसके अंदर नहीं होती, वो ज्यादा पैसे के चक्कर में उसकी जिंदगी का खात्मा तक हो जाता है, लेकिन वो पैसे की कमी उसके अंदर नहीं होती, जिसकी वजह से अमीर तर और गरीब से गरीब तर वो अमीर तर और गरीब तार हो रहा है ना. जी बिल्कुल, आपने सही बात की है. राजा वकार हमारे साथ ही काकड़ा टाउन से. आप कह रहे हैं कि महंगाई में जो दिन ब दिन इजाफा हो रहा है वो मुल्क को तबाही की तरफ ले जाने के बराबर है, और गरीब लोग तो बेचारे इस महंगाई में क्या किस तरह से गुजारा करें. चोरी या डकैती करके ही वो अपनी, क्योंकि उजरत में इजाफा नहीं हो रहा है, जो उनकी तनख्वाहें वो बढ़ नहीं रही हैं, तो फिर वो इसी तरह से चोरी डकैती करके ही अपने बच्चों का पेट पालते हैं. सर आप क्या कहेंगे इसके बारे में? उसके अंदर मेरे इसका जो है वो जवाब यही है कि इस्लाम ने बड़ा खूबसूरत इसका जवाब पेश किया है कि जब आपके प्रॉफिट बढ़ते हैं तो आप अपना 2.5% अल्लाह की राह में जब खर्च करते हैं, तो फिर ये उन जो है जो जिनका ये फकीर और मस्कीन में तो यही फर्क है कि एक बंदा जिसके पास कुछ भी नहीं है उसको भी आपने घर प्रोवाइड करना है, उसको भी आपने जो है, और दूसरा बंदा जिसकी आमदनी कम है लेकिन उसके अखराजात ज्यादा हैं उसको भी पूरा करने के वाले से जो है ये. तो आज मैं कहता हूँ, मैं समझता हूँ कि अगर हुकूमत, आज हमारे पास वसाइल भी बहुत ज्यादा हैं, हमारे पास मादनियात भी बहुत ज्यादा हैं,
ہمارے پاس ہر جو ہے نا وہ مشینری موجود ہے, ہر طبقہ موجود ہے جو کام کرنے کو تیار ہے. اب دیکھو یہی ہمارے جو ہے نا لوگ جب دوسرے ملک میں جاتے ہیں تو بڑی بڑی فیکٹریاں لگاتے ہیں, صحیح طرح کام کرتے ہیں دن رات, ان کو پتہ ہے کہ وہاں پہ مجھے جو ریٹرن آ رہا ہے میں اس کے پہ یوٹیلائز کر سکتا ہوں. یہاں پہ بھی یہ ہے کہ اگر وہ صحیح طریقے سے آمدنی کما کے اور حکومت فورسفلی ان کا اپنا شیئر لے. اور آج میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہے نا جو غربت کی شرح آج خدا نخواستہ کسی کے ہاں کوئی جو ہے نا وہ جو کہا جاتا ہے کہ جس کا کوئی گارڈین نہیں ہے اس کے گارڈین گورنمنٹ ہوتی ہے کہ جو ہے, تو جب گارڈین کے طور پر حکومت اپنا فرائض سر انجام دے گی تو ملک کے اندر نہ کوئی غریب ہوگا, نہ کوئی مسکین ہوگا, نہ کوئی فقیر ہوگا. اور اس کے والے سے حکومت کی ذمہ داری ہے. اور آج اگر حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے, اور آپ کو میں بتاؤں کہ یہ چھوٹے چھوٹے سٹیپس لینے کی ضرورت ہے. اگر آج حکومت اپنے معاشی پالیسیاں بناتے وقت یونیورسٹیوں کے لوگوں کو شامل کرے, اب چونکہ یونیورسٹیوں کے اندر آج الحمدللہ اچھا ٹیلنٹ موجود ہے, لوگ ہمارے ہاں اسٹوڈنٹ ایسے سامنے آتے ہیں جی کہتے ہیں جی ہم معاشی پالیسیاں بنانے کو تیار ہیں, ہم اس مہنگائی کا حل پیش کرنے کو تیار ہیں, لیکن جو بیوروکریسی ہے وہ ان چیزوں کو جو ہے اڈاپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ ایک روایتی انداز میں مالی جو ہے وہ اے سی اور ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کر جو ہے اپنی معاشی پالیسیاں بناتے ہیں. وہ فارمر کو دیکھیں وہاں پہ ان کے کیا مسائل ہیں. صاحب آپ کی بات کر رہا ہوں, اس وقت ہمارے ساتھ حجیرہ سے دوست موجود ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون ہے اور کیا کہنا چاہتے ہیں. FM 93 میرے السلام علیکم. وعلیکم السلام سر جی, کیا حال ہے؟ جی اللہ کرم خیریت. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ حجیرہ سے آپ بات کر رہے ہیں, کون ہے, کیا نام ہے آپ کا؟ ہرچند کمار. اچھا ہرچند کمار, کیسے ہیں آپ؟ جی کہیے. واقعی آپ کی طرف بھی مہنگائی ہے ادھر حجیرہ میں؟ سر مہنگائی کیا, مہنگائی تو سارے ملک میں ہے, کیا حجیرہ کوئی آؤٹ کنٹری میں تو نہیں ہے؟ ہاں ممکن ہے آپ پہاڑوں میں رہتے ہو, شاید وہاں مہنگائی نہ ہو. تو نہیں, مہنگائی تو ہر جگہ پہ ہے نا. اچھا کہیے کیا کہنا چاہیں گے پھر؟ میں تو سر یہی بس کہوں گا کہ مسلم, سکھ, مسلم, ہندو, عیسائی جو بھی اس ملک میں رہتے ہیں سارے ہم لوگ مذاہب والے, جی جی, تو پہلے ہی اپنے اندر میں جھانکیں کہ ہم لوگ جس بھی کام پہ جا رہے ہیں, جو بھی کام کر رہے ہیں اپنے ایمان کے مطابق کر رہے ہیں. ہاں تو اگر ہم نہیں کر رہے ہیں تو تھوڑا سا برائے کرم اپنے آپ میں جھانکیں, تاکہ یہ بے روزگاری, اگر ایک ایماندار بندہ ایماندار سے کام کرتا ہے تو دوسرے کو فائدہ پہنچے گا, کیونکہ وہ پیمانے نہیں کرے گا, اس میں 10 روپے زیادہ نہیں لے گا. گورنمنٹ ٹیکس یا یہ چلتی رہتی ہے کام ان کا. ابھی ایک زندہ مثال آپ کو میں دوں, میں ابھی گھر گیا تھا تو وہاں پہ سیلاب آیا ہوا تھا, تو وہاں پہ ایک بندے کی تقریباً 10 بیٹے ہیں. جی جی, 10 بیٹوں میں سے 8 ہیں سرکاری نوکریوں میں. جی جی, تو 8 سرکاری نوکری میں جب امداد کا ٹائم آیا تو 8 بیٹوں نے ادھر نام دے دیا, 8 بیٹوں کو 2 گٹو ملے ہیں آٹے کے, تو 16 تو ان کے ہو گئے. ہاں جی جی, تو ان کو 8 بیٹے جو نوکری میں, ان کو کون سی پرواہ ہے کہ بھائی آپ لوگ جا کے امداد کا سامان لو, چھوڑو یار یہ غریبوں کا, یہ غریبوں کے لیے آیا ہوا ہے. تو آپ لوگوں میں یہ نہیں کہ وہ ایمان ابھی لوگوں میں نہیں ہے. جی جی, کہتے ہیں کہ ہم لوگ یار یہ ہیں وہ ہیں, لیکن اصل بات ہے جو اندر دل کو صاف کرنے والی. جی جی, بہت شکریہ بہت شکریہ. بات ہے اندر سے دل کو صاف کرنے. مفتی صاحب بڑی پیاری نے بات کی کہ جو تمام مذاہب کے مختلف مذاہب کے ماننے والے ہیں, جو کچھ وہ کر رہے ہیں, اگر وہ یہ سمجھیں کہ بھائی ان کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے, اپنے اندر جھانک کے دیکھنا چاہیے کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں اپنے مذہب کی تعلیمات کے مطابق اپنی ایمانداری سے کر رہے ہیں, تو ظاہر مسائل پر قابو پایا جا سکتا ہے. اب ایک اور سوال جو یہاں پر میرے سامنے آ رہا ہے مفتی صاحب, کہ انتہا پسندانہ نظریات یا تصورات کے فروغ کی نفی کے لیے ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں, ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے, یہ جو انتہا پسندانہ ایکسٹریمزم, جی, فنڈامنٹلسٹزم اور فلاں یہ مغرب کی اصطلاحات ہیں. جی, اور کوئی انتہا پسندانہ نظریات کسی میں بھی نہیں ہے. انتہا پسندانہ نظریے کی اصطلاح مغرب نے جاری کی ہے ان لوگوں کے لیے جو نماز پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, حج کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں اور اسلام پر سٹرکٹلی عمل کرتے ہیں. جی جی, اس کو انتہا پسندانہ کہا گیا ہے. جی, اسلام میں کوئی انتہا پسندی نہیں. آپ بتائیے نماز پڑھنا انتہا پسندی ہے؟ صحیح. یا یہ بچی نے پردہ کیا بھائی یہ انتہا پسندی ہے؟ اس کا نام انتہا پسندی رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. جس انتہا پسندی کا لوگ شکار ہو رہے ہیں وہ غنڈہ گردی ہے, وہ انتہا پسندی نہیں ہے. جی جی, وہ ہے غنڈہ گردی. جی جی,
کسی کو مارنا قتل کرنا یہ غنڈہ گردی ہے, یہ انتہا پسندی آج کل کہتے ہیں اس کو جو اسلام پر پورا عمل کرتا ہے. جی مجھے معاف کرتا ہوں, آپ کی بات یہاں کاٹ رہا ہوں, دوبارہ یہاں سے سلسلہ گفتگو شروع کریں گے. اس وقت برمنگھم سے انگلینڈ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں حفیظ فرام برمنگھم. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, کیا حال ہے؟ اللہ کا کرم, آپ سنائیں ٹھیک ہیں الحمدللہ. اچھا کہیے, آپ کا ٹاپک بہت ہی اچھا ہے اور بہت نازک ٹاپک ہے. اس پہ اگر بات بھی کھلے طریقے سے بات کی جائے تو میرے خیال سے وہ الفاظ کو لانا بہت مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ جس طریقے سے ہماری عوام اس مہنگائی میں پس رہی ہے نا, شاید خدا کرے کہ جو ادارے ہمارے جو قومی ادارے یا گورنمنٹ ہیں جو اسپیشلی, اگر ان کے ساتھ بھی اسی طریقے کا سلوک ہو پھر ان کو پتہ چلے کہ غربت کیا چیز ہے. ٹھیک ہے حفیظ بھائی, ایک اور بات آپ کے حوالے سے بھی ہے کہ جو انگلینڈ سے آتے ہیں لوگ, وہاں سے پاؤنڈ کما کے لاتے ہیں, جب ان پاؤنڈز کو وہ روپوں میں تبدیل کرتے ہیں تو پھر وہ پرواہ نہیں کرتے, کسی چیز کی قیمت نہیں پوچھتے, جو مانگا جاتا ہے وہ دے دیتے ہیں. تو آپ لوگ بھی مہنگائی میں اضافے کا باعث ہیں, کیا آپ اتفاق کرتے ہیں اس سے؟ بالکل جناب, میں شاید اس بات کو تھوڑی سی اگر تصدیق تھوڑا اس کو کھلے طریقے سے بیان کروں کہ دیکھیں جی, ہمارے کچھ لوگ جو انگلینڈ سے اسپیشلی جو ہوتے ہیں ان میں شاید ان میں ایک آکڑ سی ہوتی ہے, ایک کیا کہہ سکتے ہیں کہ ہم بہت پتہ نہیں کیا چیزیں, ہم بہت بڑی چیزیں انگلینڈ سے آئے ہیں, پتہ نہیں پیسے ہم کما کے لائے ہیں جناب, بس ادھر جو کچھ ہے بس جتنے بھی ملتا ہے لے لو, بس جان چھڑاؤ. اچھا تو حفیظ ایسی اس حوالے سے بھی سب کچھ لوگ کہتے ہیں جان چھوڑو, بس یہ چیز میں نے لینی ہے. لیکن کچھ لوگ یہاں کے جو ادھر میرے جیسے, اگر میں اپنی ایگزامپل دوں, میں اگر پاکستان گیا ہوں, میں بھی لاسٹ ایئر پاکستان میں گیا تھا, تو میرے ذہن میں یہ نہیں آ رہا تھا یہ لوگ اپنا کھانا پینا کیسے پورا کر رہے ہیں. جس طریقے سے مہنگائی ہے, اتنی بری پاکستان کی جو ابھی سچویشن ہے نا کہ اتنی بری ہے کہ ان کے لوگوں کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہے, وہ پھر چوری ڈکیتی نہ کریں تو کیا کریں گے. ٹھیک ہے حفیظ, یہ بتائیں کہ وہاں انگلینڈ میں چونکہ ظاہر ہے آپ کے حالات وہاں بہتر, سنا ہے کہ حالات بہتر ہوتے ہیں وہاں پر, کہ آپ کو ہر ہفتے یا ہر 2 ہفتوں کے بعد یا مہینے کے بعد آپ کو تنخواہ مل جاتی ہے, یا سوشل سیکورٹی سے آپ کو مالی مدد مل جاتی ہے. تو آپ وہاں کیا ہمارے بارے میں وہاں بیٹھ کے سوچ سکتے ہیں کوئی اس طرح کی بات کہ جب آپ لوگ یہاں آئیں تو ذرا ہاتھ کھینچ کر رکھیں اور ہمارے لیے مسائل نہ پیدا کریں؟ Is it possible for you? میری جان, میرا ایک سمپل, اگر میں اپنی ایگزامپل دے رہا ہوں, میں صبح 6 بجے اٹھتا ہوں جی, اور کام پہ جاتا ہوں تقریباً 7 دن ہفتے کے نا کام پہ, جس میں 12-13 گھنٹے کی میری شفٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اوکے ٹھیک ہے. اس میں سے اگر مجھے کچھ ملتا ہے 300 پاؤنڈ بھی اگر ملتے ہیں نا, تو پھر یہاں کے خرچے, یہاں کے بلز ہیں, جو الیکٹریسٹی بل ہے, گیس بل ہے, فون بل ہے, آپ کی جو ضروریات چیزیں, ان کے بل کے بعد آپ کے پاس مہینے کا یا ویکلی اگر آپ کے پاس 20 پاؤنڈ بھی بچے نا, وہ بھی آپ کے لیے بہت ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ حفیظ بھائی, آپ نے انگلینڈ سے ہمارے ساتھ بات کی, وقت نکالا, بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ فار یور کال. حفیظ صاحب لندن سے ہمارے ساتھ, وہاں پہ بھی حالات کچھ اچھے نہیں ہیں, دیکھیں اتنی لمبی شفٹ ان کو لگانی پڑتی, پاکستان میں ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے. بالکل. اچھا, ہم چونکہ اب بالکل آخری مراحل میں ہم داخل ہو رہے ہیں, مفتی صاحب ہمارے ہاں جو ٹیکس اور زکوٰۃ کا سلسلہ ہے چل رہا ہے, اس کی جو صحیح تقسیم اگر ہو جائے, حکومت ڈائریکٹلی لوگوں کو جو زکوٰۃ ہے وہ تقسیم کرے, یا جو ٹیکس ہے وہ لوگوں کی ضروریات پر خرچ کرے, اور اس کے علاوہ جو مستحقین اور قابل اعتماد اور قابل اعتبار جو رجسٹرڈ ویلفیئر آرگنائزیشنز ہیں ان کے ذریعے بھی اگر یہ کام کیا جائے تو کیا سمجھتے ہیں کہ حالات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں؟ دیکھیے, میں یہ حدیث عرض کرنے لگا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے کہ لو مات الکلب علی شط الفرات لکان عمر مسئولا عنہ, اگر دریائے فرات کے کنارے کتا بھوکا مر جائے تو اس کی رسپانسبلٹی صدر پر عائد ہوتی ہے, گورنمنٹ پر, یعنی کتے کی لک آفٹر کرنا بھی حکومت کا کام ہے. یہ جو زکوٰۃ کا نظام ہے, عشر کا نظام ہے, ٹیکسز کا نظام ہے, بات وہی 1 گھنٹہ پہلے والے کہ جب تک ایماندار اور دیانتدار انتظامیہ آپ کو میسر نہیں ہوگی, آپ زکوٰۃ نافذ کریں یا ٹیکس. جب آپ زکوٰۃ پر بھی کسی چور کو مسلط کریں, ٹیکس پر بھی چور کو مسلط کریں, جو ٹیکس 20,000 جس پر ٹیکس ہے وہ کہ 10 مجھے دے دو باقی 5 میں لے لوں گا. تو جب تک دیانتدار انتظامیہ میسر نہیں ہوگی, جب تک وہ نظام نہیں آئے گا جس میں خدا خوفی ہوگی, نہ زکوٰۃ کا نظام کام آئے گا نہ ٹیکس کا. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ایسے نمائندے ہوں جو خوف خدا رکھتے ہوں, اور جو جیسے حضور نے فرمایا کہ جس بندے کا پڑوسی بھوکا سوئے وہ جنت میں نہیں جائے گا. ٹھیک, بالکل. اب لوگوں کو یہ مولویوں کو خطبوں میں بیان کرنا چاہیے. چودھری صاحب
اب چونکہ آخری مراحل میں ہم داخل ہو چکے ہیں, بہت تھوڑا سا وقت ہے, آخری بات آپ سے کروں گا. یہ جو ہمارے ہاں اسلامی قرضہ جات کے ایک تصور ہے, ایک سلسلہ ہے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے جو سفید پوش لوگ ہیں یا غریب لوگ ہیں ان کو قرضے دے کر ان کو کاروبار لگایا جائے, ان کو قدموں پہ کھڑا کیا جائے, تو اس سے حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل ہو سکتے ہیں. اس کی زندہ مثال ہے بنگلہ دیش. بنگلہ دیش میں انہوں نے مائکرو فائنانسنگ کی اور آج بنگلہ دیش کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے. ان کا جو ان کی کرنسی ہماری کرنسی سے زیادہ اسٹرانگ ہو گئی ہے, جو بالکل بھی ان کا ٹکا روپے کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھا. یہ بالکل ہو سکتا ہے اور ہونا چاہیے. اس میں ایک میرے کسی دوست نے ایک بڑی نئی اصطلاح کی ہے, وہ میں یہاں پیش کرنا ضرور پسند کروں گا کہ ریاست و ماں کے جیسی. جی ریاست و ماں کے جیسی. اس کو مفتی صاحب بھی سوچیں گے, پروفیسر صاحب بھی, کہ ماں کسی بچے کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں کرتی. جی جی ریاست جب ماں کے جیسی ہوگی تو کسی بچے کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں ہوگا. تمام رعایا جو ہے وہ ایک ہی سلوک میں, ایک ہی اس میں جائے گی. دوسری بات کہ جتنے چاہے آپ انکم ٹیکس لگائیں, چاہے زکوٰۃ کا نظام, چاہے عشر کا نظام, میں معذرت کے ساتھ بات کروں گا, جب تک سنسیریٹی آف کاز نہیں ہوگی, سنسیریٹی آف کاز نہیں ہوگی, ہم سنسیئر ہو کے کوئی بات نہیں کریں گے, دکھاوے میں کریں گے یا منافقت میں کریں گے, اس وقت تک اس کے اثرات اور اس کے پھل جو ہیں, ثمرات جو ہیں, وہ جنرل پبلک تک نہیں پہنچ پائیں گے. جی لسنرز, آپ لوگ جوائن کر سکتے ہیں. ہمیں میسیجز ابھی بھی کر رہے ہیں کیونکہ 9 منٹ باقی ہیں سائن آؤٹ کرنے میں, سو آپ لوگ جوائن کر سکتے ہیں. 4471 پہ SMS کریں گے اور ہمیں بتائیں گے کہ آج کا ٹاپک ہمارا جو ہے قوم مہنگائی کے سامنے پرعزم, اور اس حوالے سے آپ بات کریں گے. آج کا ہمارا پروگرام آپ کو کیسا لگا, کیا فیلنگز آئی ہیں, کیا جذبات آپ کے ہوئے, کہ کیا واقعی میں ہم مہنگائی کے سامنے پرعزم ہیں اور ہم مشکلات کا سامنا کر سکتے ہیں. آپ نے بتانا ہے 4471 پر میسج کر کے, اور کال کر سکتے ہیں. ابھی بھی لائیو کالز آپ کے لیے جا سکتی ہیں. اگر آپ جوائن کریں تو آپ لوگ کال کیجئے 927059 پر. میرپور کا ایریا کوڈ ہے 05827. آپ کے جو فیس بک پر کمنٹس آ رہے ہیں FM 93 میرپور کے پیج پر, وہ بھی اگر بھیجیں گے تو ضرور ہم پروگرام میں شامل کریں گے. پروفیسر صاحب, آپ چونکہ آخری بات آپ کہیں گے وہ یہ ہے جی کہ دیکھیں ہمارا خطہ جو کشمیر بالخصوص ہم اس کی بات کرتے ہیں بڑا خوبصورت ہے, اور جو دنیا میں جنت کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. تو یہاں ظاہر اگر سیاح لوگ آئیں گے, ٹورسٹ آئیں گے, وزٹ کریں گے, تو اس میں ظاہر آمدنی میں اضافہ ہوگا. تو ظاہر ہے اگر ملک میں اچھے حالات ہوں گے, حالات بہتر ہوں گے, تو ظاہر سیاح لوگ آئیں گے اور یہاں پر آ کے وزٹ کریں گے, تو ظاہر ان کے آنے سے آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے لوگوں کے. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے, آخری بات کیا کہیں گے آپ؟ بہت خوبصورت سوال کیا ہے. اس حوالے سے میں خود بھی چاہ رہا تھا کہ ہمارا جو آزاد کشمیر خطہ ہے اس کی معاشی بہتری کے لیے بھی کچھ اقدامات کیے جائیں. تو میں آپ کو ایک اس لحاظ سے خوشخبری سنانا چاہتا ہوں کہ جو ہے نا ہمارے ایک جو وزیر زکوٰۃ ہیں افسر شاہد صاحب, ان کے ساتھ ہماری جو ہے نا یہ معاشی پالیسیوں کے حوالے سے اور ایک فلاحی ریاست کے حوالے سے کافی میٹنگ ہو چکی ہیں, اور وہ بڑا انہوں نے ایک جو ہے ہمارے ساتھ مثبت رول ادا کیا ہے. اور انہوں نے جو ہمارا خاص طور پر جو یہ جو زکوٰۃ کے حوالے سے جو کانفرنس ہوئی ہے وہاں پہ شرکت کی, اور انہوں نے یقین دلایا, اور انہوں نے وہاں پہ ایک کمیٹی بھی قائم کر دی ہے کہ بہت جلد آزاد کشمیر میں جو زکوٰۃ کے نظام میں جو نقائص ہیں ان کو دور کر کے ایک فلاحی ریاست کی طرف وہ بڑھنا چاہتے ہیں. اور ہم بھی جو ہے نا مکمل طور پر جو ہے نا یہ ہماری تنظیم بھی ان کے ساتھ مکمل تعاون کر رہی ہے. دوسرا جو آزاد کشمیر کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی صلاحیتیں دے رکھی ہیں. ہمارا جو پانی کا وسائل ہیں, ہمارے جو منرلز ہیں, ہمارے جو وائلڈ لائف ہے, ہمارے جو فارسٹ ہیں, ہماری ایون ایگریکلچر ہے, ان تمام کے اوپر اگر صحیح طرح توجہ دی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر ایک انڈیپینڈنٹ طور پر بھی, اور خاص طور پر جو ہے یہاں پر اپنے ہمارے جو بجٹ کے حوالے سے ہم خود انحصاری کی طرف جا سکتے ہیں. اور ایک بڑا ویسے بھی جو ہے نا ہمارا خطہ جو ہے نا پیسفل جو ہے نا ہمارا معاشرہ ہے. اتنے کرائمز جتنے باقی سٹیز کے اندر ہیں یا پاکستان کے شہروں میں دوسرے ہیں, آزاد کشمیر کے اندر نہیں. معاشی لحاظ سے آج بھی ہماری ریاست ایک خوشحال ریاست ہے. بہت شکریہ. جی صدف, آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے ٹاپک کے بارے میں؟ جس طرح سے مختصر یہ کہوں گی, مختصر سے بولنا مشکل ہوتا ہے میرے لیے, لیکن جیسے پروفیسر نے بات کی مداربہ مشارکہ کے حوالے سے, تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ ہمارے جو کورس کنٹینٹس ہوتے ہیں اس میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے. ہم لوگ انٹرسٹ اسی کو پڑھتے جا رہے ہیں, اور مفتی صاحب نے بہت ساری باتیں کی اسلامک پوائنٹ آف ویو سے, تو ہم لوگ میرے خیال سے بہت زیادہ اگینسٹ جا رہے ہیں اسلامک لاز کے. تو وہ جو پروفیسر نے بات کی ہے, میری یہی وش ہے کہ جب ہم لوگ کے کورس کنٹینٹس بنائے جاتے ہیں تو اس میں اسلامک جو ہمیں ویز ہیں کیلکولیٹ کرنے کی, جتنی بھی انویسٹمنٹ ہوتی ہے, کیپٹل ہوتا ہے, وہ ہمیں
सिखाए जाएं बजाय कि इंटरेस्ट वगैरह सिखाया जाता है. थैंक यू सो वेरी मच हिना, थैंक यू सो मच महबूब काकड़वी, एंड थैंक यू सो मच FM 93 मीरपुर. जी सामीन मोहतरम, अब हम अपने आखिरी माल में दाखिल हो चुके हैं. प्रोग्राम का वक्त अपने बिल्कुल इख्ताम पर है. सिर्फ 5 मिनट बाकी हैं 8 बजने में, और मुझे आपसे सिर्फ ये कहना है, मेहमानों का एक दफ़ा फिर मैं शुक्रिया अदा करूँगा. आज हमारे साथ थे जनाब मुफ्ती मोहम्मद रवाइस खान अयूबी, मजहबी स्कॉलर हैं, मक्का इस्लामिक यूनिवर्सिटी से फारुल तहसील हैं और यहाँ ज़रा मीरपुर के साबिक मुफ्ती भी हैं. और इनके साथ चौधरी मोहम्मद हनीफ, साबिक चेयरमैन मीरपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी, समाजी रहनुमा के तौर पर आज हमारे साथ मौजूद थे. और उनके साथ प्रोफेसर आशिक हुसैन, शोबा माशियात, मीरपुर यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हमारे साथ थे. और उनके साथ सदफ बतूल, गोल्ड मेडलिस्ट भी हमारे साथ थी. उन्होंने तजर्बात से हमें नवाजा. सब मेहमानों का हम दिल के अता करें शुक्रिया अदा करते हैं. और इसके साथ जिन लोगों ने हमें कॉल की, SMS किए और फेसबुक पर हमें मैसेज भेजे, हम सबका शुक्रिया अदा करते हैं. सामने मोहतरम, आखिर में मुझे आपसे ये कहना है कि महंगाई की वजह से लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी जब चैलेंजेस से भरी होगी तो वो मुजरमाना और करप्ट राहें अपनाएंगे. आम अफराद में महरूमी भी इंतहा पसंद मरदूदों के लिए लोगों को अपनी गिरफ्त में लेने का बाइस बनती है, जो एक पुरअमन और अमन से प्यार करने वालों को अपने नापाक और मजमूम मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं. इस सूरत हाल से हमने निकलना है. दुश्मनों के इरादों को हमने नाकाम बनाना है. हमने ईमानदारी दिखानी है, इंतहा पसंदी और मुजरमाना हरकतों को मुस्तरद करना है, और दूसरे से पहले ये काम हमने खुद करना है और दूसरों के लिए हमने एक मिसाल बनना है. याद रखिए, इत्तेहाद में बरकत है और बाहमी इत्तेहाद के साथ ही हमने महंगाई के जिन पर काबू पाना है और दुश्मन के मजमूम अज़ाइम को नाकाम बनाना है. इस सिलसिले में बहुत सारे ऐसे इक़दाम हैं जो इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी उठाए जा सकते हैं. गौर कीजिए हम किस तरह आगे बढ़ सकते हैं और दुनिया की तरक्की याफ्ता अक़वाम में अपना मकाम बना सकते हैं. सामने मोहतरम, बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना ने भी अवाम की खुशहाली पर जोर देते हुए 11 अगस्त 1939 को अपने एक पॉलिसी बयान में कहा था कि इसके सिवा कोई और हल नहीं है. अब हमने क्या करना है? अब अगर हम इस मुल्क को एक अजीम और कामयाब ममलकत में तब्दील करना चाहते हैं तो हमें पूरी तनदेही से अवाम की रोजमर्रा की जिंदगी पर भरपूर तवज्जो देना होगी और खास तौर पर महरूम और गरीब तबके के हालात बदलने होंगे. सामने मोहतरम, मुझे उम्मीद है कि आज का प्रोग्राम आपके मियार पर पूरा उतरा होगा. मुझे महबूब काकड़वी को और बिल्कुल हिना इजाज़ को इजाजत दीजिए. अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज.